जी अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदिहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। और मदिहा, क्या वजह होती है कि जब नए वीक का आगाज़ होता है वीकेंड के बाद, तो उसके बाद आपकी आवाज़ एक स्लीपी मोड में होती है इनिशियली, नो मैटर व्हाट यू डू। आप सुबह उठ के भाग लें, एंड टाइम पे उठें, देर से उठें, जल्दी उठें, आवाज़ थोड़ी देर बाद ही नॉर्मल होती है। ये किसकी बात करें? मेरी आवाज़ तो बिल्कुल हशाश बशाश आपको है। लग रहा है? हाँ, मुझे तो बिल्कुल ये लग रहा है मेरी आवाज़ हशाश बशाश है, पर आप आज थोड़े बहुत डाउन है। मेरे ख्याल से टेम्पो में आने में थोड़ा बहुत टाइम मेरी लगता आवाज़ है। में भारीपन है, दिमाग एक्टिव है, आवाज़ में भारीपन है। अगर आपको ऐसा लगता है तो चलो मैं मान लेती हूँ, लेकिन खैर शाह, क्योंकि पता है कि आज फाइनली सिंध में जो तमाम तर स्कूल्स हैं वो खुल जाएंगे, तो तमाम तर पेरेंट्स को, तमाम तर बच्चों को जिस वक्त स्कूल पहुँच भी गए होंगे, एंड आई एम श्योर कि उनकी पहली क्लास भी स्टार्ट हो चुकी होगी, तो जनाब आप तमाम तर बच्चों को बेस्ट ऑफ लक। बस आप लोगों ने अपना ख्याल रखना है, हम भी ख्याल रख रहे हैं, क्या करें। और अशफाक, आजकल वो टाइम आ गया है कि आप किसी को भी फ़ोन करें, पूछे जी कि कैसी आपकी तबीयत ठीक है, तो वो कहते हैं भाई हमें तो 4 दिन से कोविड हुआ हुआ है। ये केसेस इतने बढ़ गए कि खौफ आने लग गया है। बिल्कुल, खौफ जो पहली वेव में था अब दोबारा से उसकी वापसी शुरू हो गई है, और उसके लिए बेहतर यही कर सकते हैं कि जनाब SOPs फॉलो करें। स्कूल का मदिहा तस्करा कर रही थी, तो उस पर महकमा तालीम की जानिब से बता दिया गया है कि भाई आप लोगों ने एहतियात करनी है। वालिदैन ने अपने सर्टिफिकेट्स जमा करा दिए हैं, असातिज़ा के सर्टिफिकेट्स ऑब्वियसली मौजूद हैं, जो टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ है सब ने करवा लिए। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि SOPs फॉलो करना होगा, मास्क और डिस्टेंसिंग के हवाले से, और महकमा तालीम किसी भी वक्त आकर छापा मारकर आपका PCR टेस्ट कर सकता है। होना चाहिए, हर जगह होना चाहिए, हर जगह होना चाहिए। बहुत सारे लोग हमारे आसपास ऐसे फेरे होते हैं, उनको सिम्टम्स होते हैं, लेकिन वो चेक नहीं करवाते कि ओहो मैं वीकेंड पे चेक करवाऊंगा, और तब तक क्या होता है कि वो आधे से ज्यादा मोहल्ले को ना कोविड फैला चुके होते हैं। सो खुदा के लिए ऐसे लोगों को आप देखें तो आप उनको थोड़ी बहुत शर्म हया दिलवाएं कि भाई अगर आपको जरा सा भी बुखार है तो अपना कोविड टेस्ट फौरन करवाएं। ऐसा ना हो कि आपकी वजह से किसी और को नुकसान हो। बहुत सारी बातें, लेकिन पहले जॉब स्टोरी। कराची समेत सिंध में आज से स्कूल खुल गए। स्कूल मालिकान वालिदैन को वैक्सीनेशन से मुतालिक आगाही देंगे। महकमा तालीम की कमेटी सूरत हाल का जायजा लेगी। बादल गरज भी रहे हैं, बरस भी रहे हैं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश, नशीबी इलाके ज़ेरे आब। कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, गिलगित में आज भी बादल बरसेंगे। जी, तो फाइनली क्योंकि आज 30 अगस्त है और सिंध में जो कि सबसे लेट हो गया स्कूल खोलने के हवाले से, आज स्कूल खुल गए हैं। क्योंकि एक हफ्ता पहले एग्जैक्टली जो वर्किंग कमेटी का इजलास हुआ था, तो उसमें भी तय किया गया था कि जो वैक्सीनेटेड स्टाफ होगा वो अलाउड होगा। पेरेंट्स के वैक्सीनेशन फॉर्म्स में भी वैक्सीनेशन कार्ड्स हैं वो भी लिए जाएंगे, और साथ में 6 डेज अ वीक जो है बच्चों की क्लासेस भी जारी रहेंगी। तो जितने भी बच्चे हमें देख रहे हैं, इनफैक्ट जितने पेरेंट्स हमें देख रहे हैं जो भी अपने बच्चों को स्कूल ड्रॉप करके आए हैं, हमारी तरफ से एक बार फिर बेस्ट ऑफ लक। आप लोगों ने ख्याल रखना है बहुत ज्यादा, हमेशा की तरह। जैसे कि आप पहले नहीं रख रहे थे, लेकिन इस बार आपने रख रहे थे। इस दफा थोड़ा ख्याल करना है, बिकॉज अगर ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर उसके बाद सिंध हुकूमत की जानिब से जो है वो हथौड़ा चला दिया जाएगा, वो भी थौर वाला। अशफाक, अपनी जिंदगी का सवाल है ना। यहाँ पे हम देखे, पहले हमने देखा पेरेंट्स कितना रो रहे थे जी बच्चों के स्कूल खोलें, स्कूल खोलें, स्कूल खोलें, तंग आ गए थे अपने बच्चों से। स्कूल खोलें। उसके बाद हमने देखा जब एग्जाम्स होने वाले हो तो बच्चों ने कहा खुदा के लिए हमारी जिंदगी का एहसास करें, एग्जाम हो रहे हैं, हम कोविड में कैसे आएंगे। यही बच्चे हमने देखा पार्कों पर निकले हुए थे, ये बच्चे हमने देखा शॉपिंग मॉल में निकले हुए थे, ये बच्चे देखे सारे जी पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज पहुंचे हुए थे। हर जगह ये बच्चे पहुंचे हुए थे, जिनमें यूनिवर्सिटीज यौम आजादी पे देखे सिलेंसर निकाल के बच्चे बाहर सड़कों में मौजूद थे। लेकिन जब स्कूल खोलने की बात, यूनिवर्सिटीज खोलने की बात हुई, तो उन्होंने कितना देखे हमें कहा कि। तो जनाब, महकमा तालीम सिंध की वर्किंग कमेटी के इजलास में ये फैसला किया गया है कि 3 दिन एक शिफ्ट और 3 दिन दूसरी शिफ्ट की क्लासेस होंगी। वालिदैन को स्कूल मालिकान वैक्सीनेशन से मुतालिक आगाही देंगे, और वैक्सीनेशन कार्ड की कॉपी जो है वो पेरेंट्स की वो स्कूल में जमा कराएंगे। अनवर खान से इस पर हम बात कर लेते हैं। हमारे नुमाइंदे इस वक्त बराह रास्त किसी मकाम पर मौजूद हैं। तो अनवर खान, बताइएगा कहाँ, कौन से स्कूल के बाहर आप मौजूद हैं, और अब बच्चों की आमद वगैरह तो शुरू हो गई होगी अब तक? चलो हम दोबारा से अनवर खान से रब्ता करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि देखिए आज है पहला दिन, तो ज़रा बच्चों के बारे में भी जानना चाहेंगे कि बच्चे कितने ज़्यादा एक्साइटेड थे, क्योंकि हमने देखा इनमें बच्चे भी जो रोने वाले हो गए थे कि भाई हमारा स्कूल खोलें। अनवर खान हमारे साथ मौजूद है। अनवर, ये बताएगा कि आज बहुत अरसे बाद सिंध में स्कूल खुले हैं, सुबह कैसा समा देखा आपने? मुझे लगता है अनवर भी स्कूल चले गए हैं, ठीक है।
تو ہم نے بیسکلی وقت کی پابندی بہت ضروری ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ 8 بجے اسمبلی وغیرہ کے بعد کلاسز شروع ہو جاتی ہیں, تو انور خان نے سوچا کیوں نہ جا کے میں بھی ایک تھوڑا سا ایک ریوائول انور اندر دیکھنے چلے گئے کہ ایس او پیز پہ عمل درآمد ہو رہا ہے یہ نہیں ہو رہا. انور, اگر آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے تو بتائیے گا, کیونکہ بہت عرصے کے بعد آج اسکول کھلے ہیں. پیرنٹس وہ ویری کنسرنڈ, اور پیرنٹس کو بھی احساس یہاں پہ ذمہ داری تھا کہ ہمیں بھی ویکسین کروانی, کیونکہ ویکسین کارڈ ریکوائرڈ ہوں گے. ایک اور ایکسپیکٹ بھی ہے, ہو سکتا ہے انور خان اپنے بچے کو چھوڑنے گئے ہوں اور بچے نے اسکول میں رہنے سے انکار کر دیا, تو انور خان اب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. انور بتائیے گا یہ مسئلہ تو نہیں ہے, ہم 3 دفعہ آپ کو آواز دے چکے, آپ کے بچے نے کہیں اسکول میں جا کر وہاں رکنے سے انکار تو نہیں کر دیا تھا کہ آپ اسے روکنے کے لیے اندر موجود تھے؟ جی دیکھیں, اس وقت میں جس اسکول کے پاس کھڑا ہوں یہاں پہ ایک بڑا نجی ہوٹل بھی ہے, جس کی وجہ سے یہاں پہ جیمر کا مسئلہ آ رہا ہے. تمام صورتحال جو آپ نے بتائی ہے بالکل اس سے ملتی جلتی صورتحال ہے. جب آج بچے اس قدر ایکسائٹیڈ تھے کہ بچے صبح ایک تو بچے تاخیر سے سوئے اور صبح ارلی اٹھ گئے, اور بچوں کی خوشی کی انتہا تھی. اور بچوں کو جب میں نے اسکول ڈراپ کیا اس کے بعد جو میں نے اسکول کے اندر مناظر دیکھے, ہنستے مسکراتے چہرے دیکھے, آج میں جس اسکول کے باہر موجود ہوں ان بچوں کو میں نے دیکھا. اچھی بات یہ تھی کہ اب تک مجھے بھی جتنے بھی والدین یہاں پہ ملے وہ 100% ویکسینیٹڈ تھے, اور تمام کے تمام والدین جو اپنے بچوں کو یہاں پہ اسکول میں لے کر آئے. اور بالخصوص وہ بچے جن کی آج پہلا دن تھا, جو کلاس نرسری اور کنڈر گارڈن میں جن کی ایڈمیشن تھے, ان کے والدین کی خوشی کی انتہا تھی. کیونکہ اور اس کے ساتھ ساتھ ایس او پی کا مکمل طور پر خیال رکھا گیا ہے. وہ تمام کی تمام ایس او پی, چاہے وہ نجی اسکول ہوں یا سرکاری اسکول ہوں, ہم نے اس کے اندر ایک چیز دیکھی کہ تمام کے تمام تعلیمی اداروں کے اساتذہ, والدین اور طلباء نے ایس او پی کا مکمل طور پر اس کو فالو کیا. تو یہ اچھی علامت ہے. اگر یہ علامات برقرار رہتی ہیں تو قوی امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر 100% ویکسینیٹڈ تعلیمی سرگرمیاں بحال ہوں گی. تو آج انتہائی خوشی کا دن ہے والدین کے لیے, بچوں کے لیے. فزیکل کلاسیں, بچوں سے جب ہم بات کر رہے تھے تو بچوں کے الفاظ نہیں تھے, تاہم ان کی باڈی کیمسٹری, ان کی آنکھیں, ان کی باتیں یہ بتا رہی تھیں کہ وہ انتہائی خوش ہیں. تو اس طرح اب جو تشکیل دیا گیا ہے گروپ, ایک دن ایک گروپ آئے گا, دوسرے آلٹرنیٹ دوسرا گروپ آئے گا. تو اس طرح اب تعلیمی ادارے جو کہ 320 دن لگتے تھے, اب اس طرح اب رواں سال کے دوران 120 دن یہ تعلیمی ادارے لگیں گے. تو اس طرح ہمیں جمعے والے دن ایک گروپ آئے گا, پھر ٹینٹیٹیولی چھٹی ہوگی, اس کے بعد دوسرا گروپ آئے گا. یقیناً دیکھا جائے انور, تو نہ صرف کیا جا رہا ہے کہ کووڈ کی لہر کو مد نظر رکھا جا سکے بچوں کے لیے, بلکہ ٹیچرز کے لیے بھی جو ہے نا یہاں پر ٹاسک ہوگا کہ آپ نے سلیبس جو ہے اس کو کور کیسے کروانا ہے. لیکن آتے ہیں تعلیمی ادارے کھل گئے ہیں, زندگی نارمل کی طرف آگئی ہے. بہت شکریہ انور خان ہمارے ساتھ موجود تھے. لیکن پہلا ٹاسک یہ ہے کہ بچوں کو تعلیم کی طرف راغب کرنا. شروع میں ایکسائٹمنٹ کیا ہوگی, تعلیم سے زیادہ بڑھ کر بچوں کی ایکسائٹمنٹ یہ ہوتی ہے کہ اتنے عرصے سے ان کی اپنے دوستوں سے ملاقات نہیں ہوئی, تو چلو اس بہانے دوستوں سے ملاقات ہو جائے گی. لیکن پہلے پیریڈ کے بعد, دوسرے پیریڈ کے بعد کہیں نہیں تھا, آن لائن کلاسز جاری تھیں. بٹ دیٹس ناٹ ویری افیکٹو, کیونکہ کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ چند لاکھ بچے ہوں گے جو اس سے استفادہ کر پائے ہوں گے بھرپور طریقے سے. جو ہمارے یہاں ٹیکنالوجی کی صورتحال ہے, گیجٹس کی اویلیبلٹی کا ایشو ہے, انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی ہے, تو بہت سے مسائل. اس وجہ سے پیرنٹس بڑی زیادہ پریشان تھے. تو جو بچوں کے اسکول کھل گئے ہیں, پیرنٹس کا کیا کہنا ہے آپ کو سنواتے ہیں. ایڈمیشن فیبرری میں ہو گیا تھا, سیشن سٹارٹ نہیں ہو رہا تھا کرونا کی وجہ سے. یہ بھی ابھی کلاسز 50% سٹارٹڈ ہیں, کمپلیٹ ویک نہیں جانا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم فلی ویکسینیٹڈ ہے, اسٹاف فلی ویکسینیٹڈ ہے, تو ہمیں جانا چاہیے, بچوں کو بھی جانا چاہیے فل ویک. میری بیٹی کا فرسٹ ڈے تھا, بالکل نرسری میں ہے وہ, اور اس کا فرسٹ ڈے تھا, تو وہ مجھ سے زیادہ خوش ہے اور مجھ سے زیادہ اسے خوشی ہے اسکول آنے کی. اوبویسلی ایک بچے کو ہوتا ہے کہ اسکول جانا ہے, کچھ نیا سیکھنا ہے. خوشی ہے, بہت ایکسائٹمنٹ ہے, خاص طور فرسٹ ڈے آج میری بیٹی کا اسکول کا, اور کافی لانگ ٹائم کے بعد جو ہے نا اسکول اسٹارٹ ہوئے ہیں. کتنے خوش ہیں والدین, دیکھیں, کیونکہ ان کے بچوں کا فرسٹ ڈے آج اسکول میں. اچھا, ان کے بچوں کا فرسٹ ڈے, اور کئی والدین ایسے ہیں جن کے بچوں کا فرسٹ ڈے آفٹر 2 ایئرز اور 1.5 ایئر, یا کچھ جو پیریڈ جو ہے وہ جتنے عرصے اسکول بند رہے ہیں, تو ان کی خوشی بھی دی تھی کیونکہ بچوں کو گھر پر سنبھالنا بہت مشکل ہوا تھا. بہرحال اسکول کھل چکے ہیں, جو کہ ایک دیرینہ مطالبہ تھا اسکول مالکان کا بھی, اسٹوڈنٹس کا بھی. تو اب اسی پر بات کر لیتے ہیں. اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کریں ایک بار پھر چیئرمین آل پرائیویٹ اسکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن سے طارق شاہ صاحب. بہت شکریہ شاہ صاحب. تھینک یو جناب. آج تو آپ کے چہرے پہ خوشی نظر آنی چاہیے. بالکل آنی چاہیے, اور جو کافی عرصے سے ہم کہہ رہے تھے اسکولس کھلنے چاہیے, تو اب اللہ کا شکر ہے دوبارہ سے ری انسٹیٹ ہوئے سارے معاملات. بس امید یہ کرتے ہیں کہ ابھی کنٹینیوشن کے ساتھ کھلے رہیں, کیونکہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. کیونکہ اگر ہم بریک کے ساتھ پچھلے سیشن میں پڑھاتے رہیں تو وہ افیکٹو لرننگ بچوں کی نہیں ہو سکی. اور یہی وجہ ہے کہ آپ جیسے صحیح کہہ رہے تھے کہ بچوں کو تعلیم کی طرف بھی لانا ایک بہت بڑا چیلنج ہے ٹیچرز کے لیے. اور سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ بچوں کی کلاس میں اٹینشن سیکھ کر کے رکھنا, کیونکہ بچے اب جو ہے نا وہ اٹینشن کے عادی رہے, ڈسٹریکٹڈ. اور چونکہ کنسسٹنسی نہیں تھی نا تاریخ, تو بچے بیچارے بڑے ذرا پریشان بھی ہو گئے تھے. اب اچھی بات ہے ان کو ہوگا کہ ہاں اب اسکول بند نہیں ہوں گے تو پھر کنسسٹنسی آئے گی. آپ لوگوں کی جانب سے کیا تیاری کی گئی ہے؟
देखिए बिल्कुल हमारे तो अब वो जैसे कहते हैं न्यू नॉर्मल वो हमारा बन चुका है कि 50% स्ट्रेंथ के साथ बच्चे स्कूल आ रहे हैं विद ऑल दी SOPs मास्क और ये सब चीज़ें सैनिटाइजेशन ये ज़रूरी हैं। इसके साथ साथ जो है अब टीचर्स को भी वैक्सीनेट हमने करवा लिया है। 88% जो है वो टीचर्स कम्प्लीटली वैक्सीनेटेड हो चुके हैं और बाकी पार्शली वैक्सीनेटेड हैं, वो भी इंशाल्लाह अपने टाइम के साथ वैक्सीनेट हो जाएंगे। तो एक बेहतर तरीके से इंशाल्लाह स्कूल खोल रहे हैं। और ये बात सही है कि मैंने भी अपने स्कूल में देखा जब बच्चे आ रहे थे मॉन्टेसरी के बिलखुसूस बच्चे ज़्यादा एक्साइटेड ज़्यादा एनर्जी के साथ आ रहे थे। यूजुअली जो है वो बच्चे रोते हुए स्कूल आते थे। मेरे ख्याल से माँ बाप से तंग आ गए थे बच्चे घर में रह रहे के, उन्होंने कहा जान छोड़ो हमारी। तो उनको डिफरेंट एनवायरनमेंट मिल रहा है ना। और जो बच्चे अभी इस कोविड के दौरान ऑब्वियसली जब पैदा हुए थे तो उन्होंने तो कोई सोशल गैदरिंग देखी ही नहीं है। तो अब वो जब वो स्कूल आ रहे हैं तो थोड़ा सा उनको एक लग रहा है कि हम नहीं, लेकिन वैसे ये गैदरिंग्स उन्होंने बड़ी देखी हैं, स्कूल नहीं देखा। लेकिन बाकी नहीं, कुछ लोग जो कि बाकी बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर थे, तो हमने बहुत सारे ऐसे बच्चों को देखा है कि अगर वो किसी बाहर के बंदे को किसी तीसरे बंदे को घर में देख ले तो बच्चे रोने लग जाते हैं। हाँ, ये एहतियात जारी। अच्छा ये बताएं कि एक तो ये टीचिंग स्टाफ हो गया, जो नॉन टीचिंग स्टाफ है या फिर जो आयाएं होती हैं, मेड्स होती हैं, सब इंक्लूडेड है इसमें। सब की वैक्सीनेशन वगैरह प्रॉपर्ली होगी इंक्लूडेड है क्योंकि गार्ड से लेकर एक टीचर तक इवन हेड्स तक सब वैक्सीनेटेड हैं क्योंकि इसके अलावा तो ऑब्वियसली स्कूल एनवायरनमेंट सेफ नहीं बन सकता। लेकिन एक चीज़ ये ज़रूर हमने प्रमोट ही की है हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ कि पेरेंट्स को भी वैक्सीनेट किया जा रहा है और हम इसमें हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ एक हेल्पिंग हैंड अभी भी परसेंटेज ऐसी है पेरेंट्स की जो नहीं है, जो स्कूल बच्चों को लेकर। देखिए अब तो ये स्टार्ट हो रहा है प्रोसीजर कि वो वैक्सीनेटेड हैं कि नहीं है, ये अब हमें पता चलेगा कि पेरेंट्स कितने वैक्सीनेटेड हैं। क्योंकि अब स्कूल स्टार्ट हुए हैं, वैक्सीनेशन कार्ड जमा होने शुरू होंगे तो एक स्टैटिस्टिक्स जमा होगी। तो हमने हेल्थ डिपार्टमेंट को कम से कम ये कहा है कि हम एज अ हेल्पिंग हैंड आपके साथ हैं एक मास लेवल पॉपुलेशन को वैक्सीनेट करवाने में। और तारिक, बहुत सारे पेरेंट्स से शिकायत कर रहे हैं कि इतने से बाद जो स्कूल खुले हैं, पहले भी ऑफ कोर्स जब बच्चे घरों में भी थे तो माँ बाप उनकी फीसें तो दे रहे थे जो कि इंपॉर्टेंट था, ऑनलाइन क्लासेस हो रही थी। अब पेरेंट्स से शिकायत कर रहे हैं कि स्कूलों की फीसें बढ़ी भी हैं, ये क्या मामला है? देखिए ये तो सेशन स्टार्ट हुआ है, मिड ऑफ द सेशन में अगर किसी ने बढ़ाई थी तो उसको तो हमने वापस करवाया और उसको हमने उसके खिलाफ इंक्वायरीज भी की। लेकिन अभी स्टार्ट ऑफ द सेशन है, स्टार्ट ऑफ द सेशन में ऑब्वियसली जहाँ हर एक चीज़ पे महंगाई होती है, हर जो है वो चीज़ की प्राइसेस बढ़ जाती हैं, इसी तरह ऑब्वियसली स्कूल्स की भी फीस। लेकिन इसके अंदर एक एस्पेक्ट ये है कि बच्चे इतने अरसे से स्कूल नहीं जा रहे थे तो ना इलेक्ट्रिसिटी यूज़ हो रही थी, ना आपकी प्रेमिसेस यूज़ हो रही थी। और अब जब के ये तालीमी सेशन का स्टार्ट हुआ है तो इसके अंदर तो हमने ये भी देखा है लेवरेज के जो टेनेंट्स मालिक मकान और वो होते उनके अंदर भी एक वर्बल एग्रीमेंट तो इस हवाले से पाया जाता था कि जनाब जो कोविड की सिचुएशन है इसके अंदर किराए में इजाफा ना किया जाए। तो बहुत जगहों पे हमने शहरों में देखा है कि मालिकान ने नहीं किया ऐसा। तो ऐसे में स्कूल वाले भी मिसाल कायम कर सकते थे एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए। ज़रूरी थोड़ी है कि हर वक्त मुनाफे को सोचा जाए। नहीं बिल्कुल ये आपकी बात सही है, लेकिन देखिए एक जनरल परसेप्शन यही है कि शायद हमारी कॉस्ट बची है। लेकिन जब एक स्कूल के अंदर ऑनलाइन टीचिंग के अंदर 15 से 20 कंप्यूटर एक साथ चल रहे होते हैं तो उसकी इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट बहुत ह्यूज आ जाती है। इसके साथ रेंटल जो है वो शायद रेजिडेंशियल पे उन्होंने ना बढ़ाए हों, लेकिन कमर्शियल प्लेसेस जो हैं हमारी स्कूल जो होती हैं वहाँ पर रेंट इंक्रीज़ हुए हैं। इवन इसके साथ साथ टीचर्स की सैलरी भी आपको इंक्रीज़ करनी पड़ रही है क्योंकि ऑब्वियसली जब बर्डन सब पे आया है महंगाई का तो टीचर्स पे भी आता है। तो हमें उनकी बहुत सारी सैलरीज टीचर्स को फायर भी किया गया। अच्छा मुझे बताएं सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट सवाल ये भी, जैसे हमारे नुमाइंदे भी बता रहे थे कि पहले जब बच्चे स्कूल आते थे, जैसे अगर 300 दिन स्कूल आ रहे हैं तो अब बच्चों को जो अगर तालीम का टाइम देखा जाए तो 120 पर आ गया है। तो इसमें तो आप लोग के लिए बहुत बड़ा टास्क होगा कि जो सिलेबस है उसको कवर कैसे करवाएंगे, उसको आपने क्या प्लान किया, कम करेंगे, ज़्यादा करेंगे, क्या करेंगे? देखिए ऑब्वियसली इसमें सिलेबस को तो हमें श्रिंक करना पड़ेगा जैसे लास्ट ईयर किया था तो वो होगा। लेकिन इसमें यही है कि हम जो कंटिन्यूएशन बार बार कह रहे हैं ना इसलिए कह रहे हैं कि अगर हम कंटिन्यूएशन के साथ 3 दिन भी बच्चों को 5 आवर्स के लिए बुला के स्कूल में पढ़ाते रहेंगे तो हम कुछ टारगेट अचीव कर पाएंगे क्योंकि कंटिन्यूटी बनेगी। बच्चों को होम असाइनमेंट भी दिए जा रहे होंगे घर में करने के लिए जब वो स्कूल नहीं आएंगे तो वो डेज हम अचीव कर लेंगे इंशाल्लाह, लेकिन सब्जेक्ट टू के कंटिन्यूटी। अच्छा दूसरा ये है कि टीचर्स के लिए इससे पहले भी हमने बात की थी कि जब ये सेशन शुरू होगा, अब तो शुरू हो गया है, कोई स्पेशली उनको कोई क्लासेस वगैरह दी गई हैं कि जनाब बच्चे आएंगे इतने अरसे के बाद। और पहले तो ये होता था ना कि प्री प्राइमरी के बच्चे ही होंगे तो उनको थोड़ा सा हैंडल करना मुश्किल होता है। अब बड़े बच्चे भी उनकी डिस्ट्रैक्शन से निपटने के लिए कोई बताया गया है कि थोड़ा सा हाथ हल्का रखना, हौसला देना थोड़ा सा? जी बिल्कुल ये बहुत ज़रूरी था और काफ़ी स्कूल्स में मैंने देखा है उन्होंने मुझे रिपोर्ट भी जमा कराई थी कि हमने टीचर्स को एज अ मोटिवेटिंग एक मीटिंग रखी थी कि बच्चों को कैसे आपको केटर करना है। इवन हमने स्कूल्स में ये भी कहा है कि अगर कोई बच्चा फॉर 1 वीक जो है वो यूनिफॉर्म पहन के नहीं आ पा रहा है, यूनिफॉर्म उनके पेरेंट नहीं ले पा रहे तो आप रिलैक्सेशन दे दें। क्योंकि मैंने कल की तस्वीरें देखी हैं, हैरान हो गई थी जिन शॉप से बच्चों की यूनिफॉर्म्स मिल रही हैं, बुक्स मिल रही हैं, जहाँ से
ان کا تو حال اتنا برا تھا کہ لگ رہا تھا جو آئے گا کووڈ بھی ساتھ لے کے جائے گا. Exactly, بہت لائنیں تھیں, لمبی لمبی لائن تھی, رش بہت تھا, اس لیے ہم نے ریلیکسیشن اسکولس کو کہا ہے کہ آپ دیں, اور ایون اگر کوئی اسٹوڈنٹ شوز پہن کے نہیں آ پا رہا ہے, مطلب خرید نہیں پایا, تو وہ گھر کے شوز میں آ جائے, مطلب یہ. لیکن یہ کہ اس بچوں کو آپ روکیں نہیں, آپ اسکول آنے دیں. ایون بچوں کے اگر کوئی پریویس, جیسے بہت سارے اسکولس میں آن لائن کلاسز اسٹارٹ ہو گئی تھیں, لیکن وہ بچے اگر اسائنمنٹ کمپلیٹ نہیں کر پائے تو ان کو وہ بھی ریلیکسیشن دی جائے, اور ٹیچر ان کو گائیڈ کریں اور وہ اسائنمنٹس اور وہ ورک کمپلیٹ کروائیں. چلیں بیسٹ آف لک آپ کو بھی, کیونکہ تاریخ بہت سارا آگے آپ لوگوں کے لیے بھی ٹاسک ہے جو کہ کمپلیٹ کرنے. اور بھی خدا کے لیے آپ نے تو اسکول کھلنے کو بھی چاند رات سمجھ لیا, آپ نے 2 دن پہلے تمام تو چیزیں لینی تھی, یہ اتنا آپ کے پاس ٹائم تھا, کب سے اعلان ہوا تھا, تو آپ کو چاہیے تھا ساتھ میں تیاری کرتے پہلے سے. جو جس طریقے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ ڈیلے پر ڈیلے, تو انہوں نے کہا شاید اور تاریخ ایکسٹینڈ ہو جائے. مطلب مزہ آتا نا, آپ کر کے فارغ ہو کے بیٹھے ہوتے, آپ بھی اینڈ ٹائم پہ گئے. کل جو میں نے کچھ پکچرز دیکھی ہیں تو میں نے کہا اللہ یہ کیا سین ہے بھائی, تمام تر صورتحال بڑی خوفناک تھی, یعنی کہ جو جائے گا کووڈ لے کر آئے گا. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں, موڈ آپ کو تھوڑا بہت چینج کرتے ہیں, بات کرتے ہیں موسم کے حوالے سے. اشفاق, آپ کو یاد ہے کچھ دنوں پہلے کہا جا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کراچی میں بارش ہو, اور بہت پیاری بارش ہو, لیکن ہوا کچھ ایسا نہیں, پھوار پڑی اور بس سلسلہ پھوار تک ہی رک گیا. لیکن پنجاب میں اسپیسیفکلی اگر ہم لاہور اسلام آباد کی بات کریں اشفاق, تو وہاں پر تو کیا شاندار بارش ہوئی ہے. اور بارش ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ ہمارا ایک جملہ ہوتا ہے کہ نشیبی علاقے زیر آب آ جاتے ہیں. اب آپ ذرا اندازہ کیجئے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد میں بھی یہی صورتحال رہی, اور اب جب سے وہ ایک سلسلہ ہوا تھا, آپ کے علم میں ہے کہ ای لیول والا مدیحہ, تب سے ایک خوف کا شکار ہو گئے ہیں کہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد بھی بارش کی تباہ کاریوں سے اور اس کے بعد جو سیلابی صورتحال یا ریلوں کی صورتحال ہے اس سے محفوظ نہیں رہا. تو اس بار جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ زیادہ تر جو حصے ہیں ان میں تو موسم گرم اور مرطوب رہے گا, لیکن ویسے راولپنڈی میں جو بارش ہوئی ہے اس کے بارے میں ریکارڈ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ 110 ملی میٹر تک بارش اب تک ریکارڈ کی جا چکی ہے. اور ویسے بھی محکمہ موسمیات اب یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اب بھی کیونکہ خیبر پختونخوا میں اور پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش متوقع ہے, اور وہ بھی بڑے گرج چمک کے ساتھ. گزشتہ روز راولپنڈی میں اب تک جیسے آپ بھی بتا رہے ہیں کہ 110 ملی میٹر, جبکہ اسلام آباد میں 50 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی, اور نشیبی علاقوں میں پانی موجود ہے. کئی آبادیاں جو ہیں وہ زیر آب آنے کے بعد وہاں پر ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایمرجنسی کے تمام جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے. اور شدید بارش کی وجہ سے جی ٹی روڈ, اگر ہم آپ کو اس کے مناظر دکھائیں تو وہ بالکل تالاب کا منظر پیش کر رہے ہیں, جبکہ جو کرسچن کالونی ہے وہ بھی زیر آب ہے. اور اسی والے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں میٹ محمد ریاض صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. ریاض صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. ریاض صاحب, ہم نے اسلام آباد اور راولپنڈی کی سچویشن دیکھ لی کہ وہاں پہ بارش ہوئی اور اس کے بعد کیا ہوا. اب آنے والے 24 گھنٹوں میں کہاں کہاں آپ مزید تیز بارش ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ ابھی تو یہی سسٹم خاص کر جو اس وقت ایگزسٹ کر رہے ہیں شمالی پنجاب تک, راولپنڈی, گوجرانوالہ, لاہور ڈویژن, جے پی اور کے پی تک کشمیر, اس میں ابھی 24 آور تو رہے گا. ماڈریٹ قسم انٹینسٹی ہے, کوئی زیادہ نہیں ہے. اچھا, لیکن آگے یہ پھر ایکسٹینڈ کرے گا 31 سے 2 تک ساؤتھ پنجاب اور سندھ کے علاقوں تک. تو وہاں پہ پھر یہ آگے کنٹینیو رہے گا 2-3 دن ماڈریٹ, لائٹ ٹو ماڈریٹ انٹینسٹی کے ساتھ. ریاض صاحب, یہ سندھ کے علاقوں کا تذکرہ کیا تو یہ جہاں ہم بیٹھے ہیں, براجمان ہیں اور منتظر ہیں کراچی میں, یہاں پر کوئی امکان ہے برسات کا؟ جی, یہاں پہ فرسٹ کو ایکسپیکٹڈ ہے, فرسٹ اور سیکنڈ کو, اس میں چانسز ہے لائٹ ٹو ماڈریٹ قسم رین کی ایکسپیکٹیشنز ہے, مطلب چانسز بڑھ رہی ہے اسی اسپیل کے اندر. اچھا, لیکن زیادہ سندھ کے جو باقی حصے ہیں, خاص کر ایسٹرن سندھ میں, تو کل سے یہ سٹارٹ ہو جائے گا. اور یعنی کہ فرسٹ, یعنی کہ وینسڈے کو کراچی میں بارش ہو سکتی ہے. چانسز ہیں. ہم آپ کی بات کو اس وقت گرہ میں باندھ لیں کہ یکم کو, یعنی کہ وینسڈے کو بارش ہوگی کراچی میں. اچھا ریاض صاحب, یہ کہیے گا کیونکہ دیکھیں ہم نے دیکھا ہے کہ یوزلی طور پہ اگست اور سپٹمبر جو ہوتا ہے, اور آگے پھر اکتوبر بھی آ جائے, یہ کراچی کے لیے بڑا ٹف ہوتا ہے کیونکہ موسم یہاں پہ جو گرمی ہوتی ہے نا وہ بہت عجیب و غریب قسم کی گرمی ہوتی ہے. لیکن پچھلے کئی دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی بہت اچھی شام میں ہوائیں بھی چلتی ہیں, تو جتنی گرمی ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس سال اتنی گرمی نہیں پڑی. تو کیا آگے بھی ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ موسم اور بہتر رہے گا, چاہے وہ سپٹمبر ہو یا اکتوبر ہو؟ ڈیفینیٹلی, چونکہ کراچی کا جو ویدر ہے وہ زیادہ جو موسٹ کرنٹ ہے, خاص کر سی بریز پہ ڈپینڈ زیادہ کر دیتے ہیں, اور وہاں پہ ڈیفینیٹلی آگے بھی اسی طرح پوزیشن بن رہا ہے.
लेकिन यह है कि फिर भी सल्ट्री और कुछ इसके अंदर स्पेल आ सकता है जिसमें स्लाइटली वो सल्ट्री बन सकता है, लेकिन फ़िलहाल तो यही है कि ज़्यादा अच्छा वेदर एक्सपेक्टेड है जिसके अंदर जिस तरह कल परसों भी पार्शली क्लाउडी टाइप और ये आगे भी इसी तरह, लेकिन जो बारिश बन रही है वो फर्स्ट को और सेकंड को, चलें उसके जी। बाद स्लाइटली वाइंड अप होना शुरू। बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद रियाज साहब, डीजे मैट मौजूद थे और बड़ा उन्होंने एक अपडेट दिया जो कि कराची वालों के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेर सकती है। मुस्कुराहट अलहदा, इम्कान। खौफ अलहदा। चांसेस है जनाब कि वेडनेसडे और थर्सडे 2 दिन बारिश हो सकती है। बेसन खरीदने, पकौड़े बनाने की शायद आपको जरूरत पड़े। बारिश ना हो तो कोई बात नहीं, वैसे कड़ी वाला सालन बना लीजिएगा। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जनाब, लंबे बाल रखना हर किसी लड़की की ख्वाहिश होती है और मैंने लड़की एंड में ऐड किया क्योंकि लड़कों की ख्वाहिश ऑब्वियसली ये नहीं होती, लेकिन अच्छे और सेहतमंद बाल जो होते हैं वो आपकी शख्सियत को एक नया ही रूप देते हैं। और कई लोग ऐसे होते हैं जो कि जनाब अपने बाल अतिया करते रहते हैं और इंसानियत की खिदमत करना जानते हैं और चाहते हैं कि वो इंसानियत को इस हवाले से अपनी ज़ात से जितना फ़ायदा पहुंचा सकें पहुंचाएं। तो ऐसी ही लड़की का एक तज़किरा हम करने जा रहे हैं जो कि एक स्क्वाश प्लेयर है और पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हैं और अमेरिका में मुकीम है, और उस लड़की ने क्या शानदार कारनामा अंजाम दिया है। मदिया ज़रा सोचिए कि 5 फुट 1 इंच जो अपने बाल थे वो डोनेट किए हैं, यानी कि 13 साल की उम्र थी जब इस लड़की की, तब से उसने अपने बाल बढ़ाने शुरू किए और 30 साल की एज में जाके ये बाल डोनेट कर दिए। बहुत ज़बरदस्त बात है। बेसिकली जो उनकी बालों की लेंथ थी वो थी 6 फुट 3 इंच, जिनमें से ज़हब कमाल ने 5 फीट 1 इंच जो है वो अपने बाल अतिया किए हैं। लोग अपने बाल बढ़ाते भी हैं, लेकिन ये स्कॉश प्लेयर हैं और आप खुद सोचिए कि कब से इनकी एक एफर्ट थी, वो एफर्ट से अपने बाल, क्योंकि बहुत सारी लड़कियों को वैसे भी बाल लंबे करने का शौक होता है, लेकिन कभी कोई ये नहीं सोचता कि जो मैं इतने लंबे बाल मैंने किए हैं, बढ़ाए हैं, इनको जाके मैं लोगों को अतिया भी कर सकती हूँ। और ज़हाब ने ना सिर्फ ये बल्कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम भी दर्ज करवा दिया है और बालों का अतिया समाजी तंजीम चिल्ड्रन विद हेयर लॉस को दिया है। बहुत सारे बच्चे हमने देखा है जो कि कैंसर से फाइट कर रहे होते हैं, बहुत सारी खवातीन लोग कैंसर से फाइट कर रहे होते हैं, तो उनके लिए भी लोग बाल डोनेट कर रहे होते हैं। बिल्कुल, और वो दुनिया की पहली लड़की है जिन्होंने इतने लंबे बाल तो बहुत से लोग अतिया करते हैं, लेकिन इतने लंबे बाल अतिया करके उन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया ओवर अ डेकेड। और इससे पहले एक और रिकॉर्ड भी ये बना चुकी हैं, वो अपने बालों में 1100 हेयर क्लिप्स लगाने का। हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो जी, ज़हब कमाल खान इस वक्त हमारे साथ मौजूद भी हैं, उनको शामिल गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम ज़हब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखूबी सवेरा को वक्त दिया। सबसे पहले तो आपको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद, एक बहुत प्यारे काम के लिए आपने रिकॉर्ड भी कायम किया है। तो बहर ज़हब ने रिकॉर्ड कायम किया है। ज़हब हमारे साथ मौजूद हैं। ज़हब, आपने ये आलमी रिकॉर्ड बना दिया जो कि आपने बाल अतिया किए हैं, कैसे ख्याल आया, कैसे सोचा आपने और इतना लंबा अरसा आपको लग गया ये करने के लिए? मैंने 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किए हैं। फर्स्ट, मोस्ट हेयर क्लिप्स ऑन हेड, जो कि न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड है अब 11 हेयर क्लिप्स का, और सेकंड, मोस्ट हेयर डोनेटेड बाय इंडिविजुअल्स, और जो कि मैंने अटेम्प्ट किया है 26 अगस्त। जी, 18 इयर्स की तैयारी थी और दिन रात मैंने इसके ऊपर मेहनत की है। स्पेशल न्यूट्रिशंस लिए हैं अपने बालों को हेल्दी रखने के लिए। मेरे फादर का आइडिया था, वो चाहते थे कि मैं यूनिक दिखूं। फिर उसके बाद मैं स्क्वाश में आई और मैंने स्क्वाश में बहुत सारे प्रॉब्लम फेस किए अपने बालों के साथ। खेलना आसान नहीं था, लेकिन मैं बहुत मोटिवेट थी ताकि मैं अपना गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना सकूं। और मेरे फादर का आइडिया था कि अगर तुम बाल नहीं कटवाओगी तो तुम लॉन्गेस्ट हेयर एथलीट बन सकती हो, क्योंकि एज ए एथलीट किसी के भी लंबे बाल नहीं थे। तो बस मेरा फोकस था और मैं चाहती थी कि मैं कुछ यूनिक काम करूं, तो उसके लिए मैंने अपने बालों को हेल्दी रखा और अपनी डाइट का भी ख्याल रखा। ये बहुत बात है साहब, मतलब जो आपकी अप्रोच थी वो हर शख्स की वो अप्रोच नहीं होती, और ना ही ऑफ कोर्स देयर इज़ द रीज़न आपने एक रिकॉर्ड भी कायम किया है। अच्छा, आपने क्योंकि चिल्ड्रन विद हेयर लॉस को अपने जो बाल हैं वो अतिया किए हैं, सो इस पूरी सोच के पीछे वही मैं आपसे बात कर रही हूँ ना कि जो सोच आपकी थी वो लोगों की नहीं होती, क्या मोटिवेशन थी?
میں نے چلڈرن ود ہیئر لاس کو اپنے بال ڈونیٹ کیے ہیں. نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے جو بچوں کو وگ بنا کر دیتی ہے بالوں کی, اور مجھے خوشی ہے کہ میں نے بہت اچھی کاز میں اپنے بال ڈونیٹ کیے ہیں. اور میں نے گینیس ورلڈ ریکارڈ بنایا ہے, لیکن میں چاہتی تو اپنے لیے بنا سکتی تھی, لیکن میں نے موسٹ ہیئر ڈونیٹڈ بائی انڈیویجول اسی وجہ سے کیٹیگری چوز کی کہ میں بچوں کی ہیلپ کر سکوں اور وہ اپنے میرے بال انہیں لگ سکیں. اور جیسا کہ میں خود ایک نان پروفٹ رن کرتی ہوں پاکستان میں, میری نان پروفٹ کا کام پاکستان میں بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے اور ساتھ میں اسپورٹس کے لیے ہے. جو بچے اسپورٹس میں آگے آنا چاہتے ہیں میں ان کی ہیلپ کرتی ہوں, تو اس وجہ سے مجھے خیال آیا کہ میں نان پروفٹ آرگنائزیشن کو اپنے بال ڈونیٹ کروں. اچھا, ایک تو آپ نے انسانیت کی خدمت کی, دوسرا ریکارڈ بھی بنایا. اس سے پہلے آپ نے جو سب سے زیادہ کلپس لگانے کا ریکارڈ بھی بنایا تھا, اس کا آئیڈیا کیسے آیا آپ کو؟ 2 اگست میں نے فرسٹ گینیس ورلڈ ریکارڈ بنایا اس موسٹ ہیئر کلپس آن ہیڈ, اور میں نے 1100 ہیئر کلپس اپنے بالوں میں لگا کر اس کو بریک کیا ہے, اور اب نیو ورلڈ ریکارڈ 1100 ہیئر کلپس کا ہے. اور مجھے خوشی ہے کہ آج میرے پاس 2 گینیس ورلڈ ریکارڈس ہیں. چلے زبردست. اس سے بھی بڑی بات ہے کہ آپ نے بہت اچھے کاز کے لیے اپنے بال ڈونیٹ کیے ہیں. بہت شکریہ. ذہب کمال خان پاکستانی اسکواش پلیئر اس وقت ورجینیا سے ہمارے ساتھ موجود تھی. بڑا پیارا انیشیٹو انہوں نے لیا. اب ہم ذرا آگے بڑھتے ہیں اور بات کرنی ہے افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے. آج 30 اگست اور کل ہے 31 اگست, یعنی کہ کل کا آخری دن ہے کہ جتنی بھی افغانستان میں فورسز ہیں وہ اپنی فوجوں کا وہاں سے انخلا کر سکے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل بھی انفیکٹ 2-3 دنوں سے کافی زیادہ مخدوش صورتحال ہے. کابل کی بھی, کابل ایئرپورٹ کے قریب امریکی ڈرون حملہ بھی ہوا جس میں تقریباً داعش کے ایک مبینہ خودکش بمبار جو ہے وہ مارا بھی گیا ہے. تو جناب جو جیسے جیسے وہ وقت قریب آتا جا رہا ہے ویسے ویسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شدت آتی جا رہی ہے اس طرح کے حملوں میں, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کئی اسپیکولیشنز بھی ہو رہی ہیں. ایک تو یہ ہو رہا ہے کہ امریکہ کو کیسے علم تھا کہ افغانستان میں اور کابل میں اس طرح کا حملہ ہو سکتا ہے, اور اس کے بعد وہ حملہ ہو بھی جاتا ہے, اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی قیمتی جانیں ضائع ہوتی ہیں. اس کے بعد دوبارہ سے تھریٹن اس حوالے سے کیا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر مزید حملے ہو سکتے ہیں. دوسرا, پاکستان کے لیے کنسرن یہ ہے کہ پاکستان تمام تر اس پروسیس کو فیسیلیٹیٹ بھی کر رہا ہے, لیکن پاکستان نے جو ٹی ٹی پی کے حوالے سے ایک موقف اپنا دیا تھا اس حوالے سے ابھی کنسرن یہ سامنے آ رہے ہیں کہ جو ہمارے بارڈر پر ہیں وہ فائرنگ کی گئی ہے, اور فائرنگ کے نتیجے میں ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں. پاکستان کی جانب سے ریٹیلیٹ بھی کیا گیا اور اس میں وہاں پر بھی نقصان ہوا, لیکن پاکستان جس طرح سے کوششیں کر رہے ہیں, اور پاکستان کا بڑا کنسرن تھا ٹی ٹی پی, تو لیٹس ہوپ کہ اس حوالے سے اب جو وہاں پر گورنمنٹ آئے گی تو وہ سوچے گی, کیونکہ ٹی ٹی پی نے بھی ان سے کہا ہے کہ ہماری جو ہمدردیاں ہیں وہ نئی گورنمنٹ کے ساتھ ہوں گی. تو اب ظاہر ہے کہ اس سلسلے کو ہمیں دیکھنا ہوگا. اور آج صبح بھی بڑی اطلاعات آئی ہیں کہ جی ایک راکٹ جو ہے اس سے حملہ بھی کیا گیا ہے, اور ہم اس وقت ہمارے ساتھ افغان امور کے ماہر رستم شاہ مومن صاحب موجود ہیں جن کو ہم شامل گفتگو. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. شاہ صاحب یہ کہے گا کہ غیر ملکی فوج کے انخلا میں اب صرف اور صرف 1 دن رہ گیا ہے, کل کا آخری دن ہے, اور اس کے بعد جیسے ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ طالبان نے بھی کہا ہے کہ اس کے بعد جو صورتحال ہوگی اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہوں گے. تو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اسموتھ پروسیس ہوگا, یا پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ خدا نخواستہ حالات خراب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, حالات خراب ہونے کی وجہ صرف وہاں داعش کی موجودگی ہے, اور چونکہ نئی حکومت کی ریٹ ابھی اسٹیبلش نہیں ہوئی, ان کا کنٹرول ابھی سارے علاقوں پہ نہیں ہے, اور داعش طالبان کی دشمن رہی ہے پچھلے 5-6 سالوں سے ان کے ساتھ لڑائی ہوتی رہی ہے. اور داعش کو اسی طرح علم ہے کہ اگر طالبان کی حکومت قائم ہو جاتی ہے اور ان کی سارے ملک میں ریٹ اسٹیبلش ہو جاتی ہے تو افغانستان میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں. ان کو تو یا مقابلہ کر کے ختم کرانا ہوگا یا ان کو بھاگنا ہوگا. تو یہی موقع ہے, چند دن داعش کے پاس باقی ہیں کہ اپنا بڈا لے لیں, اور اس کنفیوژن کا جو ویکیوم ہے, جو خلا ہے افغانستان میں اس وقت حکومت کے حوالے سے, انتظامیہ کے حوالے سے, ان سے بھرپور استفادہ کریں اور جتنے حملے کر سکتے ہیں وہ کریں. چنانچہ ایئرپورٹ پہ حملہ ہوا, پھر دوسرا حملہ ہوا, پھر ہمارے کل باجوڑ میں جوانوں پہ حملہ ہوا. تو یہ وہ کرتے رہیں گے جب تک طالبان حکومت جو ہے ان کی ریٹ اسٹیبلش نہیں ہو جاتی. سارے صوبوں میں, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف داعش کا ہی فیکٹر ہے
یا ظاہر ہے کہ انگلیاں تو ٹی ٹی پی کی طرف بھی اٹھ رہی تھیں کہ ممکنہ طور پر وہ بھی ہو سکتے ہیں اس فائرنگ کے واقعے میں, اور کوئی بھی ایلیمنٹ ہو سکتا ہے کیونکہ وہاں پر انٹیلیجنس کا اس وقت فقدان ہے, ایک پراپر سٹرکچر کا فقدان ہے, گورنمنٹ کا فقدان ہے, تو کوئی بھی اس سے عنصر اس سے فائدہ اٹھا کے اٹیک کر سکتا ہے اور کسی پر بھی نام لگایا جا سکتا ہے کہ جی فلانے نے کیا. دیکھیے باقی جتنے لوگ ہیں طالبان کے مخالف, ان کو تو طالبان نے معافی دے دی ہے, عام معافی کا اعلان کر دیا ہے, حتیٰ کہ ایسے ان کے رائیول اور دشمن کرزائی جن کے زمانے میں طالبان پہ کافی وحشیانہ بمباریاں کی گئیں اور ان کے ساتھ ظلم کیا گیا, ان کے ساتھ ان کے روابط ہیں, ملتے رہتے ہیں, عبداللہ کے ساتھ ملتے رہتے ہیں, حکمت یار کے ساتھ ملتے رہتے ہیں جنہوں نے طالبان کی مخالفت کی. لیکن داعش, ترکستان اسلامک موومنٹ اور فدائی محاذ, ان کے لیے داعش کے یہاں پہ کوئی جگہ نہیں ہے, نہ افغانستان کے لوگ ان کو برداشت کر رہے ہیں. یہ لوگ باہر سے فنڈ لا کے اور وسائل اکٹھے کر کے اپنی آئیڈیالوجی کی بنیاد پہ لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور حملے کرواتے ہیں, اور یہ لوگ اصل میں اپنے آپ کو تکفیری کہلاتے ہیں, جس کا مقصد یہ ہے کہ ان سے جو اتفاق نہ کرے وہ تو دین سے خارج ہے, اسلام سے خارج ہے, یہ ان کا نظریہ ہے. لہٰذا سب سے امپورٹنٹ ان میں داعش ہے اور اس کے بعد ترکستان اسلامک موومنٹ ہے. ان کو بھی اچھی طرح علم ہے کہ طالبان ان کو ایلیمینیٹ کریں گے, ان کو افغانستان میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی. تو یہ وقت ہے 10 دن 15 دن 20 دن جب تک طالبان کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کنٹرول نہ سنبھالے سارے ضلعوں کا, سارے بارڈر ایریاز کا, سارے صوبوں کا, تو اس وقت تک یہ خطرہ رہے گا, یہ حملے ہوتے رہیں گے. اللہ نہ کرے کہ ہوں, لیکن یہ خطرہ ضرور رہے گا, جو کیونکہ اس کی وجہ سے لوگوں میں جو بے یقینی ہے وہ مزید بڑھی ہے. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے شاہ صاحب, ایک بار جو ایویکویشن کا پروسیس ہے جو ختم ہو جاتا ہے, تو جیسے داعش کی پرابلم ہے, برین ڈرین کی پرابلم ہے, دیکھیں یہاں پہ طالبان کو جو ہے وہ چیلنجز کا سامنا ہے, اور مزید کون کون سی طالبان کو چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے وہاں پہ گورنمنٹ فارم کرنے کے لیے؟ طالبان کے چیلنجز تو بہت سے ہیں. حکومت سازی کے لیے بڑا چیلنج یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ ایک انکلوزیو حکومت بنائیں گے. انکلوزیو حکومت بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے باقی فیکشنز ہیں یا گروپس ہیں ان سے لوگ لیے جائیں, کابینہ میں شامل کر لیے جائیں. اب اگر ان کو جو ان کے پرانے دشمن یا رائیول یا اپوننٹس رہے ہیں ان کو اگر کابینہ میں شامل کرتے ہیں تو ان کے جو اپنے فیلڈ کارڈرز ہیں, جو ان کے اپنے سپاہی ہیں اور جو ان کی اپنی فوج ہے, وہ ان میں پھر غصہ ہوگا, وہ پھر وہ جو ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. وہ کہیں گے کہ یہ تو پرانے نظام کا تسلسل ہے, ہم 20 سال تک ان لوگوں کے خلاف لڑتے رہے, اب آپ نے ان کو کابینہ میں بٹھا دیا ہے. لیکن طالبان کا مشکل یہ ہے کہ وہ لیجیٹیمیسی چاہتے ہیں, وہ ریکگنیشن چاہتے ہیں, تو ان کو ایک انکلوزیو حکومت بنانا ہوگی تاکہ دنیا کے ساتھ وہ چل سکیں, کیونکہ دنیا کے تعاون اور الائنمنٹ کے بغیر افغانستان کی ریکنسٹرکشن کا, ریہیبلیٹیشن کا جو بہت بڑا چیلنج ہے وہ اکیلے سنبھال نہیں سکتے. تو یہ ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے حکومت سازی کا. اس کے بعد جو دوسرا مرحلہ آتا ہے وہ امن کا ہے. اس کے بعد جو اوپیم پروڈکشن ہے 7,000 ٹن تک چلی گئی ہے, اس کو ختم کرنے کا. اور اس کے بعد جو وہاں پہ جو آئی ڈی پیز ہیں, کوئی 35 لاکھ افغانستان کے اندر اس وقت آئی ڈی پیز ہیں جو خانہ بدوش ہو چکے ہیں, ان کو دوبارہ بسانے کا. تو چیلنجز تو ان کے لیے بہت ہیں. پھر ان کو انسٹیٹیوشن بنانا ہے, انسٹیٹیوشن بلڈنگ, اداروں کا بنانا ان کے لیے بڑا چیلنج ہے. تو یہ چیلنجز ہیں ان کے لیے اس وقت جو ہے. ٹھیک ہے. اچھا, پاکستان کیا کرے اس صورتحال میں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں یہ لبرل ویزا کی طرف نہیں جانا چاہیے, ہمیں احتیاط برتنی چاہیے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے تورخم سے دوسرے بارڈر سے ہزاروں کی تعداد میں افغان شہری وہاں سے آ رہے ہیں, پھر اسلام آباد بھی پہنچ رہے ہیں, تو وہ یہ تاثر رکھتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اندر سے کوئی ٹیررسٹ ایلیمنٹ بھی فلی کر کے پاکستان آ جائیں اور کچھ نقصان دہ ثابت ہوں. آپ اگری کرتے ہیں اس خدشے سے؟ دیکھیے ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز کو صوبائی ہوں یا فیڈرل ہوں, ان کو حرکت میں آنا ہوگا اور ان کو نظر رکھنا ہوگی. لیکن آپ دروازے اس لیے بند نہیں کر سکتے کہ وہاں پہ ایک ہیومینیٹیرین کرائسس ہے, ایک ہیومینیٹیرین ایمرجنسی ہے. اس وقت ان پہ دروازے بند کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ انفیئر ہوگا, اور یہ مدتوں تک یہ بات پھر یاد رکھی جائے گی. افغان جو ہیں وہ ہماری جو گڈ ول ہے وہ متاثر ہوگی, اور ہمیں وہاں گڈ ول بنانے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم کو تو سینٹرل ایشیا کی طرف دیکھنا ہے, ہم کو تو افغانستان کی اسٹیبلٹی سے بھی فائدہ اٹھانا ہے.
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ صحیح آرگومنٹ نہیں ہے کہ دروازے بالکل بند کیے جائیں اور کسی کو نہیں چھوڑا جائے. But we'll have to be لاکھوں لوگ watchful. جو ہیں وہ ہزاروں لوگ ایران جا رہے ہیں, سینٹرل ایشیا کی طرف جا رہے ہیں, تو کچھ لوگ تو پاکستان اس لیے آئیں گے کہ یہاں ان کے رشتہ دار ہیں, یہاں پہ 15-20 لاکھ 25 لاکھ افغان مہاجرین ہیں, تو ان سے ملنے کے لیے یا ان کے پاس رہنے کے لیے تاکہ افغانستان کی صورتحال سٹیبلائز ہو جائے, پھر میں سمجھتا ہوں کہ ان کا دوبارہ وہاں پہ وہ واپس جا سکیں گے, کیونکہ سب سے بڑی ضرورت اس وقت افغانستان میں امن کی ہے. 40 سال سے وہاں جنگ ہو رہی ہے, تو لوگ کہتے ہیں کہ غربت تو اپنی جگہ ہے, لیکن سب سے بڑی ان کا مسئلہ تو اس وقت امن ہے. اگر امن قائم ہو جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی لوگ ایشو ہے. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے کئی سالوں میں بھی افغانستان میں امن کو لے کے ہی جو ہے وہ دنیا جہاں میں بات بھی ہوا کرے گی. جیسے بھی آپ نے ریفیوجیز کے حوالے سے بات کی, پاکستان 4 دہائیوں سے زیادہ کے ٹائم میں یہاں پہ افغانی ریفیوجیز کے ہوسٹ کر رہا ہے اور کیے جا رہا ہے, اور ابھی بھی بہت سارے ریفیوجیز دوبارہ آ رہے ہیں, جس کے بارے میں آپ نے کہا بھی کہ دروازے بند نہیں کرنے چاہیے. لیکن اس کے علاوہ جو ہم دیکھ رہے ہیں, جو غیر ممالک کے جو افواج ہیں ان کے خلا میں جو وہاں پہ لوگ موجود ہیں, ان کو وہاں سے نکالنے میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان بہت بڑھ چڑھ کر اپنا کردار جو ہے وہ ادا کر رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ دنیا اس کو بھی یاد رکھے گا کہ جہاں پہ پاکستان نے اتنی بڑی ریفیوجیز کو جو ہے وہ ہوسٹ کیا, وہاں پر پاکستان نے ایک اور بڑا کمال کام کیا, کیونکہ 21 دن ان کو مزید ہوسٹ کرے گا, پھر ان کو ان کے ممالک تک بھیجے گا؟ بالکل وہ یاد رکھیں گے, اس کو وہ ایڈمائر کریں گے, اس کو وہ اس کی تعریف کریں گے, اور پاکستان ان ممالک میں پاکستان کے لیے عزت ہوگی, جگہ ہوگی پاکستان کے لیے. یہ اچھا قدم ہے, کیونکہ ایمرجنسی میں, ایسی ایمرجنسی میں اگر کوئی آپ کی مدد کو آئے اور آپ کے ساتھ کچھ تعاون کرے تو ان کو مدتوں تک یاد رکھا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لبرل پالیسی غیر ملکیوں کے انخلاء کے حوالے سے, جو کہ یہاں سے صرف ٹرانزٹ میں آتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں, یہ پالیسی رہنی چاہیے, اور اس کو اس وقت تک رہنا چاہیے جب تک کہ سارے کے سارے افغانستان کو چھوڑ کے نہ چلے جائیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ رستم شاہ محمد صاحب, مفصل ان سے گفتگو ہوئی, اور ایک دن ویسے ٹیکنیکلی تو باقی رہ گیا کل کا ہی. لیٹس ہوپ سو کہ صورتحال جو ہے وہ انڈر کنٹرول ہی رہے. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں اور بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کچھ اب ذرا کراچی کے حوالے سے بات ہو جائے. کراچی سب کا ہے, کراچی کا کوئی نہیں, بار بار کہا جاتا ہے, لیکن اب ایسا لگ رہا ہے کہ تمام تر پولیٹیکل جماعتوں کو کراچی کی یاد ستانے لگ گئی, اور سب کو پتہ ہے کیونکہ 2 سال کے بعد الیکشنز ہونے والے ہیں, اور کراچی میں کام کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ کراچی جس کا تو پھر کہا جاتا ہے کہ پورا پاکستان ہی اس کا. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب سمہو کراچی کے حالات پر شہباز شریف صاحب نے بھی جو اپنی اتنے عرصے کی جو خاموشی تھی وہ بھی, ہاں جی, وہ بھی توڑ دیا. اشفاق کل ہم دیکھا جو کل جلسہ بھی ہوا ہے اس میں بھی, اور بڑی ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, مسلم لیگ نون ہو, سب کو اس حوالے سے بات کر رہا ہے کراچی. اچھا, ایک اور چیز بھی ہے کہ انہوں نے ایک تو مفتیٰ اسماعیل صاحب کو منایا آ کے, وہ ایک بڑا مسئلہ تھا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جناب کارروائی ہونی چاہیے جس معاملے پہ ان کے کنسرنز موجود تھے. اس کے ساتھ یہاں پر آ کے انہوں نے کراچی کے معاملے پر بات کی. اچھا, مجھے یہ لگتا ہے کہ کراچی کا معاملہ موسمی ہے, یعنی کہ ہماری لیڈرشپ کو بھلے گورنمنٹ سائڈ پہ ہو یا اپوزیشن سائڈ پہ ہو, ان کو یاد آتا ہے, پھر اس کے بعد وہ آ کے بات کرتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں, پھر بھول جاتے ہیں, پھر کچھ عرصے بعد یاد آتی ہے جب الیکشن یاد آتا ہے. الیکشن یاد آتا ہے. اب آپ سوچیں کہ پراپرلی اگر یہاں پر مردم شماری ہو اور اس کے بعد حلقہ بندیاں ہوں, تو ظاہر ہے ممکنہ طور پر جو نشستیں ہیں ان میں بھی اضافہ ہوگا, اور بلدیاتی انتخابات ہو جائیں گے, جی نشستوں میں اضافہ ہوگا, بلدیاتی الیکشنز ہوں گے, اس کے بعد اسٹیک جو ہے وہ مزید بڑھ جائے گا اس علاقے کا, تو اس پر بات بھی ہوگی آئی ایم شیور. بالکل جی. اور وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں کہ جی سندھ میں گورننس کی صورتحال کافی تشویشناک ہے, سندھ والے نہ خود کام کر رہے ہیں نہ ہمیں کرنے دے رہے ہیں. کیا کہنا تھا آپ کو, پہلے وہ سنواتے ہیں. نہ پیسہ کراچی ہے نہ درون سندھ میں لگا ہے. جو پیسہ سندھ حکومت کو دیا جاتا ہے وہ یا دبئی میں نکلتا ہے یا لنڈن میں نکلتا ہے. پورا اس وقت جو سندھ کا صوبہ ہے ایک بحران کا شکار ہے, جس میں لوگوں کو صحت کارڈ دینے کو بھی وہ انکاریاں. اگر ہم ڈائریکٹ کام شروع کریں گے تو پھر وہ آئے گا کہ یہ دیکھیں جی یہ تو صوبائی حکومت کی اختیارات میں آپ نے مداخلت کر دی. نہ آپ خود کام کر رہے ہیں نہ آپ ہمیں کرنے دے رہے ہیں. سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت کا خاتمہ ہوگا اور پی ٹی آئی اگلی حکومت یہاں پر اپنی تشکیل دے پائے گی. اچھا, مراد علی شاہ صاحب کا اس پر موقف ہے کہ جناب اگر سندھ میں کوئی بھی کام کرنا چاہے, کوئی بھی آ کر اچھا کام کرنا چاہے تو اس کو ہم نہیں روکیں گے, اور مراد علی شاہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ وفاق ہم سے حساب مانگ رہا ہے, حساب تو ہم لیں گے.
के लिए सिंध सूबे के लिए पूरे के लिए कोई भी आके काम करना चाहे मैं मना नहीं करूंगा, इसलिए कि ये मेरे लोगों का फायदा है। 9,000 अरब रुपए आपके वफाक लेता है तो उनका काम बनता है कि सिंध में आके तरक्याती काम करें। साहब की बात कर रहे हैं ना, हिसाब बेटा तुमसे लेंगे 9,000 का, और अभी नहीं दोगे तो इलेक्शन में कराची के लोग तुमसे बाकायदा हिसाब लेंगे। अभी जो तुम लोगों ने ये अपनी जबान गलत इस्तेमाल कर दी वो करते रहो, इसलिए कि तुम्हें इसके अलावा तुम्हारे लीडर ने और कुछ नहीं सिखाया। इनकी बातें तो बड़ी सुनी थी ना, लेकिन इनका अमल हमने देख लिया कि इनके साथ काम नहीं करना, हमने अपनी मदद आप करनी है। वो अपने कन्वेंशन सेंटरों में बैठ के हंसी मजाक करते रहे, हम आपके सामने आपके दुख दर्द में आपके साथ शरीक होंगे। और शहबाज शरीफ साहब जब कराची आए, उन्होंने कराची की सूरत हाल देखी तो उन्होंने भी अफकुशाई की। उन्होंने कहा कि कराची के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है, अरबों खरबों टैक्स देने वाले शहर में मसाइल की भरमार है, और दुआ है मेरी मौत से पहले कराची की हालत सुधर जाए। बहुत अहम स्टेटमेंट उन्होंने दी, क्या कहा आपको सुनवाते हैं। मेट्रो बस का हक कराची का था, ये कराची शहर कमाऊ शहर है। कराची ने बतौर माँ के पूरे पाकिस्तान के लोगों को अपनी गोद में समा के रखा है। आज हमने 72 साल इस शहर के साथ सुतेली माँ का सलूक किया है। तो इसी पर बात कर लेते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुर्तज़ा साहब, आपने गुफ्तगू सुनी होगी शहबाज शरीफ साहब की, कहते हैं कि अरबों खरबों टैक्स देने वाले शहर का ये हाल है, और इसके साथ साथ जो हालत है उसको देखकर दिल खून के आंसू रोता है। तो कौन जिम्मेदार है इस तबाही का? ये शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा इम्पोर्टेंट नुक्ता उठाया है कि जो शहर अरबों खरबों रुपए का सरमाया इस मुल्क को देता है, उसके टैक्स नेट में पैसे जमा कराते हैं, उस शहर का बुरा हाल है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि वफाक की जो जिम्मेदारियां शहर के हवाले से हैं, उस तरीके से वफाक ने बदकिस्मती के साथ उन जिम्मेदारियों को नहीं निभाया। शहबाज शरीफ साहब अपने भाई के जरिए 2013 से लेके 2018 तक वफाकी हुकूमत में थे। मैं पूछना चाहूंगा कि इन 5 सालों के अंदर कराची सर्कुलर रेलवे का मंसूबा जो कि वज़ीर आला मुराद अली शाह ने सीपेक में शामिल कराया था दिसंबर 2016 में, उसकी सॉवरेन गारंटी क्यों वफाकी हुकूमत ने अभी तक इशू नहीं की? अगर सिंध हुकूमत ने किंजर से इजाफी पानी की 650 MJT पानी की रिक्वेस्ट 2016 में मुश्तरका मफादात काउंसिल में जमा कराई थी, वो आज तक उसके ऊपर क्यों सुनवाई नहीं हुई, क्यों फैसला नहीं हुआ? बदकिस्मती के साथ लोग आते हैं, कराची वालों से वादे करते हैं, वोट लेते हैं, चंदा लेते हैं, लेकिन आखिर में जब कराची पर खर्च करने की बात आती है, जब कराची पर काम करने की बात आती है, तो इन लोगों को कोई काम वाम करने की तौफीक नहीं होती। कराची शहर के अंदर अगर पिछले 6, 7, 8 सालों में अगर काम किसी ने किया है तो सिंध हुकूमत ने किया है। अगर माजी की तरह, जिस तरह परवेज मुशर्रफ साहब के दौर की मिसाल दी जाती है, आपको याद होगा उस दौर में ना सिर्फ वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, मकामी हुकूमत, तीनों हुकूमतें मिलकर इन्वेस्ट करती थी कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर में, और उसके बाद डेवलपमेंट हो पाती थी। लेकिन ये बदकिस्मती के साथ मुझे कहना पड़ता है कि पिछले 8, 9, 10 साल का अगर आप रिकॉर्ड निकाल के देखते हैं तो ना वफाकी हुकूमत ने कुछ किया, ना मकामी हुकूमत ने कुछ किया। अब देखिए ना, मसला ये है, जैसे भी आपने कहा कि वफाकी हुकूमत ने यहाँ पे कुछ नहीं किया। वफाकी हुकूमत से बात करें तो वो कहते हैं भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो यहाँ पे कोई काम ही नहीं करी, ना वो कर रही है ना वो करने दे रही है। तो क्या ये अच्छा हो कि वफाक और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत, जो कि फोर्स यहाँ की प्रोविंशियल हुकूमत है, वो अपने इख्तलाफात भूल जाएं और एक हो जाएं कराची के मसले हल करने के लिए? देखिए, कराची की तरक्की के लिए कोई इख्तलाफ नहीं है, इख्तलाफ है सियासी बुनियादों पर। लेकिन अगर वफाकी हुकूमत नेक नियति के साथ डेवलपमेंट करना चाहती तो उसमें कोई इशू ही नहीं है। उसकी मैं आपको 2-4 मिसालें देता हूँ। ग्रीन लाइन, ये शायद खाकान अब्बासी साहब के दौर का प्रोजेक्ट है। वो मंसूबा नून लीग कहती थी कि हम 2018 मार्च में कंप्लीट कर लेंगे। 2018 मार्च में वो कंप्लीट नहीं कर पाए। इमरान खान साहब की हुकूमत आ गई, 3 साल उनकी हुकूमत को मुकम्मल हो गए, अभी तक वो जो अधूरा प्रोजेक्ट है ग्रीन लाइन का वो कंप्लीट नहीं किया जा सका। आप मंगो पीर रोड की मिसाल ले लीजिए, ये जो वफाकी हुकूमत की कंपनी है SIDCL, इसने पिछले 5 सालों से उस सड़क की तामीर का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है। आप जाइए मंगो पीर का हाल देखें। तो मसला बुनियादी तौर पर यह है कि लोगों ने एक आसान सोल्यूशन ढूंढ लिया है कि सिंध हुकूमत के ऊपर ब्लेम लगा दो, पीपल्स पार्टी के ऊपर ब्लेम लगा दो। लेकिन जो लोगों की अपनी जिम्मेदारियां हैं, जो लोगों ने खुद अपने काम लिए हैं, उन कामों को तो पूरा नहीं कर पा रहे। फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं, ये तासुर रखते हैं कि जो कारकर्दगी रही है PTI की, तो उसके बुनियाद पर वो सिंध में भी अगली हुकूमत तहरीक इंसाफ की होगी। आप अग्री करते हैं इससे? ये बड़ा हैरत अंगेज बयान भी और मज़ाक़ा खेज भी है।
बिकॉज पीटीआई के तो एग्जिस्टिंग एमपीएज इस वक्त उनको छोड़ के जा रहे हैं। पीटीआई की जो अपनी सीटें थी जिसके ऊपर वो सिलेक्ट होके 2018 में आ गए थे, अब तो उन सीटों के ऊपर जो बाई इलेक्शन हो रहा है उसके अंदर वो कामयाब नहीं हो पा रहे, उनको अवाम जो है रिजेक्ट करिए। और रिसेंट मिसाल आपको बल्दिया टाउन के इंतखाबात की मिलती है, जहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाब किया बल्दिया टाउन की आवाम ने, क्योंकि बल्दिया टाउन की आवाम मायूस थी पीटीआई की परफॉर्मेंस से। इनके जो अपने एमपीए हैं, चाहे वो घोटकी के शहरियार शर साहब हो या जैकोबाद के असलम अबड़ो साहब हो, उन्होंने अपनी पार्टी से बगावत कर ली है। उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि इमरान खान साहब की तरजीहात में सिंध के मसाइल को हल करना नहीं है। तो इनके तो अपने लोग इनको छोड़ के जा रहे हैं, तो इन हालात में ये किस मुंह से इस तरह की बात कर सकते हैं कि अगली हुकूमत पीटीआई बनाएगी। साफ शफाफ इंतखाबात में तो पीटीआई का कोई चांस नहीं बनता। जिस तरीके से बहादुरी के साथ, जुर्रतमंदी के साथ सिंध की बाशऊर आवाम ने 2018 में भी इनकी साजिशों का सामना किया था और इनको रिजेक्ट किया था, एक बार फिर 2023 में आप ये देखेंगे कि इंशाल्लाह ना सिर्फ सूबा सिंध से बल्कि सारे पाकिस्तान से पीटीआई जो है वो रिजेक्ट होगी। सही। अच्छा देखिए, जहाँ पे कराची की बात आती है तो हमने देखा है कि विफाक भी और आप लोग भी और जो दूसरी यहाँ पे अहम जमातें हैं वो बड़ी बढ़ चढ़ की बातें करती हैं कि हमने कराची की तरक्की के लिए किया, कराची की तरक्की के लिए वो किया। अभी अगर करंटली बात की जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या काम कर रही है, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं जो की जा रही हैं? देखिए, मैं तो हमेशा ऑन रिकॉर्ड कहता हूँ कि जो हमारी जिम्मेदारी है वो हम निभाएंगे, और जो हम ऐलानात करते हैं उस पर हमसे पूछगछ कर सकते हैं कि हमने क्या काम किया और हम क्या काम कर रहे हैं। लेकिन प्लीज आप पीटीआई वालों से भी पूछें कि वो जो ऐलानात इमरान खान साहब के थे, चाहे वो कराची के 162 अरब रुपए तरक्याती पैकेज हो या 1100 अरब रुपए का तरक्याती पैकेज हो, उसके ऊपर जरूर उनसे सवाल पूछेगा। जहाँ तक पीपल्स पार्टी के सिंध गवर्नमेंट का ताल्लुक है, मलीर एक्सप्रेस वे हमारी कमिटमेंट थी, उसकी टेंडरिंग हो चुकी है, काम उसके ऊपर स्टार्ट हो गया है। कराची की सुपर हाईवे और नेशनल हाईवे को मिलाने वाली रोड जो लिंक रोड थी उसकी टेंडरिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया, उसके ऊपर काम स्टार्ट हो गया। इंशाल्लाह अगले 6 से 8 महीने में काम को मुकम्मल कर दिया जाएगा। सिंध हुकूमत ने वादा किया था कि जो हमारी बीच की तरफ रोड जाती है, जिसमें सैंडस्पिट रोड है, मौरीपुर रोड है और मछली चौक से कैनप वाली रोड है, इनमें से 2 सड़कें हमने मुकम्मल तौर पर तामीर कर ली हैं। और जो मछली चौक से कैनप वाली रोड है, इंशाल्लाह वो अगले महीने उसका टेंडर कर दिया जाएगा, उसके बाद हम उसको भी तामीर उसकी स्टार्ट कर देंगे। हमने वादा किया था कि हम जो हमारा इंडस्ट्रियल एरिया है साइट का, वहाँ पर नई सड़कें तामीर करेंगे। 15 सड़कों के मंसूबे को हमने बजट में मंजूर कराया है, उन सड़कों की तामीर नौ का भी काम स्टार्ट हो गया है और तेजी से उनका काम चल रहा है। और ग्रीन लाइन जो मंसूबा है उसके बारे में क्या अपडेट्स हैं? अब तो बसें भी सुनने में आ रहा है कि आ रही हैं। देखिए, इस बात में तो कोई दूसरी राय नहीं है कि मौजूदा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वो उसकी कोई दिलचस्पी सूबा सिंध की आवाम से या छोटे सूबों के साथ नज़र नहीं आती। चाहे वो पानी का मसला हो, चाहे वो गैस का मसला हो, चाहे वो बिजली का मसला हो, चाहे वो एनएफसी का मसला हो या सूबा सिंध के 3 अस्पतालों का मसला हो, हर चीज़ के अंदर ये सिंध की आवाम का इस्तेहसाल कर रहे हैं, सिंध की आवाम के साथ ज्यादती कर रहे हैं। तो सिंध की हुकूमत जो आईनी कानूनी तरीका है उसको बार बार एजिटेट कर रही है और उसमें अपने आप को असर्ट कर रही है। और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासी जमात है वो सियासी हिकमत अमली बनाते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मैदान अमल में जारी व सारी है। सही, चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। मुर्तज़ा वाहा हमारे साथ मौजूद थे, एडमिनिस्ट्रेटर कराची। और हमने देखा कि जो स्पेसिफिकली चाहे वो विफाक हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून, उनके जो बयानात आ रहे थे और बयानात का क्या रद्दमल है वो आपने देखा। देखिए, यहाँ पे बड़ा ज़रूरी है कराची के लिए कोई मिलकर काम करे, बट कराची सबको याद जरूर आता है। उस दिन खुर्रम शेर ज़मान साहब हमारे सामने आए थे, उन्होंने तो पूरे निपटा दिए, 4 सड़कों के नाम लेके उन्होंने निपटा दिए। लग गया 1100 खर्च हो गया। तो खैर अल्लाह करे वो बजट लोगों को भी नजर आया और लोगों के लिए कुछ हो भी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट यहाँ का सबसे बड़ा मसला है। ग्रीन लाइन मंसूबा जिसके बारे में कहा जा रहा है कि मिड ऑफ सितंबर में इंशाल्लाह वो कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी जैसे हमने देखा कि जी हमारे नुमाइंदे जब अंजुम वहाँ पे मौजूद थे तो उन्होंने कहा भाई आप जरा देखें कि यहाँ पे सड़कों की सूरत हाल क्या है। अक्टूबर आने तो देना, अक्टूबर में सितंबर की बात नहीं कही थी, रुक जा, एक्सक्यूज मी, सितंबर से अक्टूबर में बात चली क्या? मुझे पता भी नहीं चला। नहीं, आपको नहीं पता चला। अच्छा, तो आप ख्वाब खरगोश के मजे ले रही थी जब ये हुआ, क्योंकि मैंने कहा उनकी एक ही जुबान, उन्होंने सितंबर का है। अच्छा, वो अक्टूबर में चले गए, कोई बात नहीं। बीआरटीवी में याद है तब भी ऐसा हुआ था। छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक के बाद आते हैं। जी, आपका एक बार फिर से खैर मकदम है। प्रोग्राम है बाखबर सवेरा और उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे अब तक। और कोरोना
کے حوالے سے آج کیا ہے مدیحہ؟ آپ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں پھر سے, NCOC بہت پریشان ہے کہ کس طریقے سے اس معاملے کو کنٹرول کرے. اس لیے جب نئی ریسٹرکشنز بھی لگی ہیں اور تقریباً ریسٹرکشنز کو 27 شہروں تک بڑھا دیا گیا ہے, اور بڑا ضروری ہے. دیکھیں ہم بات کر کے تھک گئے ہیں, لیکن ابھی بھی جو ہمارے آس پاس اتنے کیسز یقین مانے جو ہمیں نظر آ رہے ہیں, اب اپنی زندگی کی بھی خوف آنے لگ گیا, اپنے پیرنٹس کی زندگی کی بھی خوف آنے لگ گیا کہ بھائی دیکھیں خدا کے لیے آپ لوگ خیال کریں. آپ لوگ خیال نہیں کرتے تو اس کی وجہ سے کووڈ پھیلتا ہے. اور اب دیکھیں اب جب کووڈ پھیلے گا, ریسٹرکشنز ہوں گی, ہم نے دیکھا بڑے لوگوں کی امیدیں وابستہ تھی کہ یو کے ہمیں ریڈ لسٹ سے باہر نکال دے گا. جی نہیں نکلے, ہم ابھی بھی وہیں پر موجود ہیں. اور ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ نہ کرے جو دبئی نے بھی جو ریسٹرکشنز اٹھا لی ہیں UAE نے, تو کہیں دوبارہ نہ لگ جائیں, کیونکہ کیسز بڑھے. اور ابھی بھی اشفاق, مطلب لوگ آ کے نا بڑا پراؤڈلی فلانٹ کر رہے ہوتے کہ آپ کو پتہ ہے ہم نے 3000 کا نا جا کے اپنا جعلی ویکسینیٹ کارڈ جو ہے نا, ویکسینیشن کارڈ وہ بنوا لیا. یہ ایک بڑا سو میرا تو واقعی میں 2-3 ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا جس کو میں سوچی میں رپورٹ کروں پولیس میں. جناب ایسے ہی دیکھا ہے کہ جعلی ویکسینیشن کارڈز بن رہے ہیں, اور یہ بڑے بڑے جو سینٹرز بنے ہوئے ہیں, جیسے سیوک سینٹر ہو گیا, وہاں کے حوالے سے ہم نے قاسم سمرو صاحب سے بھی بات کی تھی کہ وہاں پر عملہ ملوث ہے, اور آخری وقت پہ جا کے چونکہ وہ اس کو ضائع کرتے ہیں ویکسین کو, تو اس لیے اس کو ٹریس بھی نہیں کیا جا سکتا. دوسرا یہ کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں اندازہ کیجئے کہ 66 افراد اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں اور اس کرونا وائرس کی وجہ سے. تو جب بھی کوئی ایسا پینڈیمک ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک تو حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, حکومت آپ کو مفت میں ویکسین لگا رہی ہے, لیکن آپ لوگ اپنی ذمہ داری سے بھاگ رہے ہیں. اشفاق لوگوں کو جو چیز مفت کی ہوتی نا, لوگوں کے دل میں پتہ نہیں اس کی قدر ہوتی نہیں. لوگوں جو مفت کی لگا رہے ہیں کوئی نہ کوئی ایجنڈا ہوگا. تو اس حوالے سے بات کریں گے, لیکن پہلے ٹاپ سٹوریز. جی تو کورونا کا رونا ہے, کیونکہ کورونا کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. 4th ویو ہے, ڈیلٹا ویریئنٹ ہے, اور بھی نہ جانے کتنی سٹرینز ہوں گی. اور ویکسینیٹڈ لوگ جو ہیں وہ بھی خطرے کا شکار ہیں, لیکن جو لوگ ویکسینیٹڈ نہیں ہیں ان کے لیے مسائل اور زیادہ ہیں, کیونکہ ویکسینیشن نہ کروانے کی وجہ سے آپ اس مرض کی جو جان لیوا شکل ہے اس کا سامنا کر سکتے ہیں, اور پھر وہاں سے واپس آنا بہت مشکل ہوتا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ کووڈ ایسا لگتا ہے کہ بالکل ایک بار پھر سے جو کووڈ کا جن ہے وہ بے قابو ہو گیا. تو اسی لیے NCOC کا کہنا ہے کہ سوائے ضروری سروسز کی جو تمام تجارتی سرگرمیاں ہیں وہ رات 8 بجے تک بند کر دی جائیں گی. ہفتے میں صرف 2 دن مارکیٹیں کھلیں گی, 2 دن مارکیٹس بند رہیں گی. اور تعلیمی ادارے 50% تعداد کے ساتھ ہفتے میں 3 روز کھلیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ریسٹورنٹس میں انڈور ڈائننگ اور شادی تقریبات میں بھی جو انڈور ایونٹس ہوتے ہیں ان پہ مکمل پابندی ہے. اور جیسے مزار ہیں اور ساتھ میں جو سنیماز ہیں جو کہ کئی عرصے سے بند ہے, سفر بھی انہوں نے کہا ہے, وہ تو انہوں نے کہا کہ مزید ٹائم کے لیے بند ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب یہ تمام تر SOPs جو ہیں ان پر اب 13 ستمبر کو نظر ثانی کی جائے گی. اوبویسلی اب کل ایک آخری دن رہ گیا اگست میں, اور اس کے بعد ستمبر کا مہینہ ہوگا, تو تقریباً آدھے مہینے تک اس پر یہ پابندی رکھی جائے گی. اور آئی ایم شیور کہ یہ ہمارے لیے ایک اچھی ثابت ہوگی, لیکن جب تک عوام اس میں اپنا حصہ نہیں ڈالیں گے تب تک یہ معاملات حل ہونے والے نہیں ہیں. جو بیسک ماسک کی پابندیاں ہیں ان کو ہی اگر ہم اپنا لیں تو ہم خود کو اور دوسروں کو بچا سکتے ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پارلیمانی سیکرٹری صحت ڈاکٹر نوشین. بہت شکریہ جی, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو NCOC کی جو تجاویز ہیں, جو ڈائریکشنز ہیں, ان پر عمل درآمد کا سلسلہ جو ہے وہ 27 شہروں تک بڑھا دیا گیا, اور ساتھ ہی ساتھ کیسز کی شرح بھی بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ سچویشن کس طرح کی ہے, کیا بہت پریشان کن ہے؟ جی اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ صورتحال جو ہے وہ تشویشناک ہے, کیونکہ اس وقت جو ہمارے ایکٹیو کیسز کی تعداد ہے وہ تقریباً 94,000 ہے, جو کہ جولائی 2020 کے بعد سب سے زیادہ تعداد ہے. تو اس وقت بالکل تمام یہ جو شہروں میں پازیٹیوٹی ریشیو جو ہے وہ بڑھ گیا ہے, جس کی وجہ سے پابندیاں جو کہ 31 اگست تک رکھی گئی تھیں ان کو اب مزید 2 ہفتے کے لیے بڑھا دیا گیا. اور 13 ستمبر کو اگلا اجلاس ہوگا جس کے اندر یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ پابندیاں ابھی کنٹینیو کرنی ہے یا ہم لوگ ان کو ختم کر سکتے ہیں. مگر اس وقت جو ہے وہ شہروں میں صورتحال اچھی نہیں ہے, اور جن 27 شہروں کا پابندیاں لگائی گئی ہیں وہاں پہ کیسز میں جو ہے وہ ہمیں اضافہ نظر آ رہا ہے. ان کیسز سے نمٹنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنی ویکسینیشن کروائیں, کیونکہ جن لوگوں نے ویکسینیشن کروائی ہوئی ہے ان کے لیے اتنا تکلیف دہ, جن کو دوبارہ سے بھی کووڈ ہو رہا تو ان کے لیے تمام مرحلہ اتنا تکلیف دہ نہیں تھا ایز کمپیئر ٹو دوز جنہوں نے ویکسینیشن کروائی ہی نہیں ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کب تک ویکسینیشن پروسیس آپ بہت زیادہ مزید تیز کر دیں گے تاکہ کیسز کی پرسنٹیج تھوڑی کم ہو سکے؟
जी देखें, वैक्सीनेशन का अमल तो तेज़ी से जारी है और मैं समझती हूँ कि 10 लाख से 11 लाख रोज़ जो हैं वो डोजेस लग रही हैं, मगर केसेस की शरह जो है उस वो कब तक कम होगी इसका बहुत हद तक लोगों के रवैयों पे डिपेंड करेगा। हुकूमत ने जो पाबंदियाँ लगाई हैं और जो SOPs इशू की हैं, अगर आवाम सीरियस हो जाए और आज उनके ऊपर अमल दरामद शुरू कर दे तो मैं समझती हूँ कि हम केसेस को जल्द कंट्रोल कर सकते हैं। मगर बहरहाल हुकूमत की कोशिश यही है कि हम जल्द से जल्द करें, इसीलिए जो है वो दायरा कार भी बढ़ाया गया है और SOPs की इम्प्लीमेंटेशन को भी मज़ीद स्ट्रिक्ट करने की कोशिश की जा रही है कि लोगों को जो है वो इस चीज़ के ऊपर आमादा किया जाए और फोर्स किया जाए कि वो SOPs पे अमल दरामद। अच्छा, बूस्टर्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो जो लोग मुल्क से बाहर सफ़र करना चाह रहे हैं या वहाँ पर मुकीम है उनके लिए बूस्टर्स उनको लगाए जा रहे हैं, लेकिन दीगर अफराद को भी क्या बूस्टर्स लगाए जा सकते हैं? देखिए जी, पहली गो में तो जो 1 सितंबर से जो फैसला किया गया है वो ये है कि जिन लोगों को सिर्फ बूस्टर ना लगने की वजह से ट्रैवल करने की इजाज़त नहीं मिल रही है, क्योंकि बहुत से ममालिक ऐसे हैं जो कि अपनी स्पेसिफिक वैक्सीन्स को जो है सिर्फ उन्हीं लोगों को अपने मुल्क में आने की इजाज़त दे रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत से लोग पाकिस्तान में स्ट्रैंड हुए हुए हैं जिनकी फैमिलीज़ वहाँ पर हैं। तो पहली उसमें हम लोग उन लोगों को ये बूस्टर डोजेस लगाएंगे उस वैक्सीन की जो उस मुल्क में एक्सेप्टेबल होगी। तो ये तो 1 सितंबर से इंशाल्लाह ताला सिलसिला शुरू हो जाएगा। उसके बाद जो फ्रंट लाइन हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनके लिए बूस्टर डोज के बारे में सोचा जा रहा है और उसके बाद जो हमारे इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज यानी कि जो किसी किस्म की भी बीमारी में मुब्तला हैं जिसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी लो है, उस कैटेगरी को भी अंडर कंसिडरेशन है। तो अक्टूबर में हमें उम्मीद है कि उनके लिए भी कोई बूस्टर डोजेस का लिए कोई इंतज़ाम किया जाएगा, मगर फिलहाल सिर्फ जिनको ट्रैवल करना है और उस मुल्क में जो वैक्सीन चाहिए उसकी बूस्टर डोज लगाई जाएगी। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी। अच्छा, वैसे मैं वाकई सोच रही थी क्योंकि ठीक है हमारे पेरेंट्स की वैक्सीनेशन तो हुई हुई है, लेकिन अब मैं सोच रही थी कि उनको ना एक बूस्टर वैक्सीन भी लगवा देते हैं, लेकिन अभी चांसेस नहीं अनलेस अगर वो ट्रैवल नहीं करते। नहीं, और दूसरी वजह ये है कि देखें जो वैक्सीन कोई भी हो उसका एक एफिकेसी की एक टाइमिंग होती है, एक अरसे के बाद फिर उसके 6 महीने या साल के बाद उसकी फिर आहिस्ता आहिस्ता वो शरह कम होना शुरू हो जाती है। लेकिन पहला फोकस ये है कि होना चाहिए कि पाकिस्तान के तमाम आवाम को वैक्सीन लगाई जाए, और दूसरा अगर अभी कोई लगाना चाहे तो उनके लिए कीमतन ये वैक्सीन कम से कम अवेलेबल होनी चाहिए कि वो अपनी जेब से खर्च करके भी अपने प्यारों को लगवा सकें। हाँ। और जो आप लाहौर में आप बूस्टर्स की बात करें, जी तो बूस्टर्स 1200 में आप लगवा सकते हैं। हाँ, लगवा सकते हैं, लगवाना चाहिए। और दूसरी एक और चीज़ जो है कि जिस तरह से मदिया अक्सर कंसर्न होती हैं जो कोविड के केसेस की शरह बढ़ती जा रही है, आप सोचें कि पंजाब में जो शरह है वो 7% है, लेकिन लाहौर में 12.5% है, रावलपिंडी में 14% है। तो ये जो शरह है, ये जो कोविड के पॉजिटिविटी की, ये बड़ी कंसर्निंग है। अशफाक, कैन यू इमेजिन अभी भी हमें इतना वक्त लग रहा है लोगों को कन्विंस करने में। मतलब टीवी में आप खुद बताएं कौन सा ऐसा दिन होगा जब हमने अपने शो में कोविड के वाले से बात ना की हो। डॉक्टर्स आके कह रहे होते हैं देखिए आप लोगों ने भी किरदार अदा करना है, वो बेचारे डॉक्टर्स भी जो है वो हमारे फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं, वो मुसलसल लड़ रहे हैं, लोगों को कह रहे हैं, पर लोग जो है ना अभी भी समहाउ पढ़े लिखे लोग अशफाक ऐसे हैं जो वैक्सीन नहीं लगवा रहे। और ये जो समझ नहीं आ पा रही उनको, अब हमें भी समझ में नहीं आ रही कि हम ऐसे लोगों का क्या करें जो वैक्सीन लगवा रहे। खैर जी, अल्लाह इनको हिदायत दे, और मेरे ख्याल से कोई कानून ऐसे होने चाहिए, बट कहते हैं आप हर एक की राय का आपको एहतराम भी करना चाहिए, बट आपकी ज़िंदगी भी हमारे लिए मैटर करती है। आगे बढ़ते हैं, कराची के हवाले से हमने बात की, कराची के एयरपोर्ट के हवाले से आज हम बात करेंगे जनाब, क्योंकि जो कराची का एयरपोर्ट है वहाँ पर आजकल जहाँ पर एक आम आदमी नहीं आ सकता, जहाँ पर परिंदा जब पर मारे तो इतना बड़ा कंसर्न होता है कि ऑफ कोर्स वो हादसात का सबब बनते हैं। अब हम देख रहे हैं आवारा कुत्तों की भरमार होगी अशफाक। तो उनसे हादसे नहीं होते ना, वो तो वॉच डॉग्स हैं। अरे आपको हर चीज पता नहीं क्या, वो बेचारे खड़े हुए देखें हिफाजत कर रहे हैं। ये कौन सी हिफाजत है अशफाक? क्योंकि देखिए अभी पिछले दिनों आपको पता है एक निजी एयरलाइन की परवाज थी जो कि इस्लामाबाद के लिए टेक ऑफ करनी थी, और उस टाइम जब देखा जी रनवे पे आवारा कुत्ते खड़े तो आपको पता है एक्सीडेंट हो सकता था। इतनी तो कल आपको पता है कि कराची एयरपोर्ट में इतनी फ्लाइट्स वो कैंसिल भी हुई। मेरे ख्याल से कोई ऑपरेशन चल रहा है नवारा कुत्तों के खिलाफ, क्योंकि रात में बड़ा मुश्किल है इनको देखना भी। अच्छा, एक और चीज भी है कि ये होना चाहिए, क्योंकि जाहिर है कि ये हादसे का बाइस भी बन सकते हैं, लेकिन मदीहा आवारा कुत्ते कहाँ नहीं होते। और आप ये देखें, अच्छा सिविल एविएशन ने क्या किया, दिलचस्प बात, उन्होंने कहा कि मसले को जड़ से खत्म कर दें। वो क्या कि ना होगा कैमरा, ना बनेगी तस्वीर, और होगा जुर्माना किस पे, कुत्तों के होने पर नहीं, बल्कि जो मुसाफिर इस हवाले से तस्वीरें बनाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। कुत्तों पे होने पर जुर्माना किसको करेंगे? खुद को जुर्माना थोड़ी करेंगे। एक और चीज, या कुत्तों को थोड़ी करेंगे जुर्माना, आप खुद भी तो देखें ना। मदिया एक और बात, आप पिछले दिनों आपका मज़ार क़ायद जाने
का इत्तेफाक हुआ था, जी बिल्कुल, वहाँ पर अहाते में आपने क्या मनाजिर नहीं देखे? मैंने बिल्कुल वहाँ पे आवारा कुत्तों की बहुतात देखी जी, और मुझे नहीं समझ में आई कि ये यहाँ पे हमसे कैसे ज्यादा आए हैं। आज़ादी से और कॉन्फिडेंस से वो वहाँ पर घूम रहे थे। हमने परमिशन ली थी अंदर जाने के लिए, वो बगैर परमिशन के अंदर घूम रहे थे। खैर जी, क्या होना चाहिए इस हवाले से और अभी क्या सूरत हाल है? मोहम्मद सलाउद्दीन हमारे नुमाइंदे जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद। सलाउद्दीन, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताएगा कि जो आवारा कुत्तों के मोहतात देख रहे हैं रनवे पे, जिसकी वजह से हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा फ्लाइट्स भी कल शाम की कैंसिल भी हुई हैं, अभी क्या सूरत हाल है? क्या ऑपरेशन करें इनके खिलाफ? हो देखें, गली मोहल्लों में तो कुत्तों को मटर गश्त करते हुए देखा होगा अक्सर, लेकिन ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची का एक बड़ा जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, उसके रनवे पर दो कुत्ते बड़े मज़े से मटर गश्त कर रहे हैं, क्योंकि रनवे का एरिया है और आपने देखा होगा कि साथ में एक जहाज़ टेक ऑफ के लिए भी खड़ा हुआ है। एक निजी एयरलाइन की फ़्लाइट थी, टेक ऑफ के लिए खड़ी हुई थी, लेकिन जब हमारी बात हुई एयरपोर्ट इंतज़ामिया से तो उन्होंने ये कहा कि जनाब जो बाड़ें लगाई हुई हैं उस पर भी जगह थी, वहाँ से ये कुत्ते ग़िज़ा की तलाश में आए। अक्सर क्योंकि परिंदे और ये जानवर आ जाते हैं तो उनके फौरी तौर पर जो वहाँ एयरपोर्ट पर मौजूद होते हैं बर्ड शूटर, उन्होंने फौरी तौर पर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की, इनको मार दिया गया, वहाँ से हटा दिया गया। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ठीक है बर्ड शूटर थे, लेकिन ये आए कैसे? अगर ये कुत्ते आ सकते हैं तो कोई और भी सिक्योरिटी के खदशात भी हो सकते हैं कि जब ये कुत्तों की रोकथाम के लिए इकदाम, तो इसलिए ये इकदामात उन्होंने, तर्जुमान सिविल एविएशन का ये कहना था कि वहाँ बाढ़ जो जगह थी वो बंद कर दी गई है, हिफाजती दीवार वहाँ खड़ी कर दी गई है और इस तरह से, यानी कि इसका मकसद ये हुआ कि पहले जब तक ये कुत्ते यहाँ पर आकर मटर गश्त करते रहे जितना टाइम भी, उस वक्त तक वहाँ से बाढ़ मौजूद नहीं थी या वहाँ पर उसमें से ब्रीच हुआ था, ये ऑलरेडी एक सिक्योरिटी थ्रेट हो सकता था। देखिए वहाँ बाढ़ तो मौजूद थी, लेकिन वो बाढ़ का हिस्सा कोई निकल गया होगा। बकौल तर्जुमान सिविल एविएशन साद अयूब से जब हमारी बात हुई तो उन्होंने यही कहा था कि बाढ़ का हिस्सा कुछ निकला हुआ था कि ये जानवर वहाँ, कुत्ते वहाँ से ये आए, लेकिन फौरी तौर पर इनके खात्मे के बाद उसको बंद कर दिया गया। अक्सर चूँकि परिंदे तो हमने सुना था परिंदे आ जाते थे, लेकिन कुत्तों का भी आना एक सवालिया निशान है। ये एयर साइड है एयरपोर्ट पे जो होती है, जो परिंदों के खात्मे के लिए एक्टिव रहती है, उनकी गाड़ियाँ रनवे पर मौजूद होती है, लेकिन ये किसकी गफलत थी, कैसे आए, ये एक अलग बात है। इस पर सिविल एविएशन को चाहिए कि इस पर इन्वेस्टिगेट करे और मौसर इकदामात करने की भी ज़रूरत है कि ताकि आइंदा कोई ऐसा वाक़यात रूनुमा ना हो सके, क्योंकि ये जानवर एक जहाज़ के लिए बहुत ख़तरनाक साबित होता है। परिंदा तो हमने देखा था कि होता है उसके इंजन को नुकसान, तो लेकिन अगर ये आ जाता है, ऑब्वियसली ये तो ब्रीच की निशानदेही करता है। अब जरा ये बता दीजिएगा कि एक तो ये मामला हाईलाइट हुआ, उसके बाद कार्रवाई हुई, अब ये जो वीडियो और तस्वीरें बनाने पर पाबंदी लगा दी गई है, इसकी वजह क्या है? और देखिए बहुत सारी वजूहात हैं, ख़ास तौर पर क्योंकि पहले ये कहा गया था कि कराची, लाहौर, पेशावर एयरपोर्ट पर अफ़गानिस्तान के हवाले से यहाँ जो है ऑपरेशन होगा, लेकिन वो नहीं हो सका, सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद रखा गया था। लेकिन सिक्योरिटी पर्पस की वजह से इन्होंने मोबाइल से वीडियो बनाना, तस्वीर कशी पे भी इन्होंने पाबंदी आयद कर दी और तमाम मतलब एयरपोर्ट पे जितना अमला है उनके एयरलाइनों को, उनके कंपनियों को हिदायत जारी कर दी गई। अगर कोई भी तस्वीर बनाते हुए, ये वीडियो बनाता हुआ पाया गया, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लॉन्चेस पे भी मना कर दिया गया है और रनवे साइड है, जो दीगर एरियाज हसास एरिया है एयरपोर्ट्स के, उन पे भी वहाँ मना कर दिया गया सख्ती से। सिर्फ कराची एयरपोर्ट नहीं, दीगर एयरपोर्ट पे भी ये इकदाम उठाए गए सिक्योरिटी पर्पस के हवाले से। ना रहेगा बांस, ना बजेगी लेकिन बांसुरी। सिर्फ कराची एयरपोर्ट पे नहीं, बाकी भी तमाम तरह एयरपोर्ट पे यही सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया जी मोहम्मद सलाउद्दीन, हमारे नुमाइंदे हमारे मौजूद थे और क्या सूरत हाल है कराची एयरपोर्ट की इस वाले से बता रहे थे। अब हमें ज़रा लाहौर का रुख करना, और लाहौर में हम देख रहे हैं क्योंकि कई दिनों से वहाँ पे मेडिकल के जो स्टूडेंट्स हैं उनका एहतजाज जारी है। नेशनल लाइसेंस इम्तिहान जो एग्जामिनेशन है, यानी कि NLE के जो एग्जाम्स हो रहे हैं, उनके खिलाफ ये तलबा एहतजाज कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी तलबा ने एहतजाज किया, लेकिन पुलिस ने वहाँ पर उन पर जो है वो केमिकल स्प्रे किया, जिसकी वजह से हमने देखा कि कई जो स्टूडेंट्स थे उनकी हालत वहाँ पे ठीक ठाक ख़राब भी हो गई थी। जी, और ये एग्ज़ाम इसलिए लिया जा रहा है ताकि जो मुल्क भर के तलबा हैं उनको लाइसेंस एक प्रॉपर मिल सके
اور اس کے 2 فیز ہیں. پہلے فیز میں ایگزامز ہو چکے ہیں اور اس کے ریزلٹس بھی آ چکے ہیں, اور اس کے اندر جو پاسنگ ایک پرسنٹیج رہی ہے وہ رہی ہے جناب کہ 78% طلباء جنہوں نے اس کے اندر اپیئر ہوئے تھے اس ایگزام میں وہ کلیئر ہو چکے ہیں. اس کے اندر آپ دیکھیے کہ 903 جو اسٹوڈنٹس تھے 1100 میں سے 903 اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کلیئر ہوئے ہیں جو کہ فورن تھے, اور 300 کے قریب جو ہیں وہ پاکستانی طلباء تھے جو میڈیکل پریکٹیشنرز تھے, انہوں نے اس ایگزام میں کامیابی حاصل کی ہے. اگلا اس کا مرحلہ ہوگا اکتوبر میں. اچھا, تو یہ 2 مراحل میں ہو رہے ہیں. وہ اسکلڈ کلینکل اسکلز کے اوپر وہ دوسرا مرحلہ ہوگا. تو اب یہ ایگزام اس لیے لیا جا رہا ہے تاکہ اس کے بعد یہ پراپر طریقے سے پریکٹس کر سکیں اور اس کے حساب سے انہیں آگے جا کے جابز مل سکیں. لیکن یہاں پر ہم اشفاق یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ینگ ڈاکٹرز ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھی ہم تقریباً 5 سال سے ہم کام کر رہے ہیں اور اس کے بعد اگر آپ ایسا کریں گے تو ہماری نوکریاں خطرے میں پڑ جائیں گی. اب طلباء نے دھمکی بھی دی ہے کہ اگر ان کے مطالبات منظور نہ ہوئے تو اسلام آباد میں دھرنا دیں گے, اور YDA کا دعویٰ ہے کہ 10,000 میں سے صرف 1500 طلباء نیشنل لائسنسنگ امتحان کے لیے رجسٹرڈ ہیں, اور اگر امتحان نہ دیا تو جو وہ ہاؤس جاب جو وہ کر رہے ہیں وہ اس سے بھی محروم رہیں گے. اور اسی والے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر مدثر نواز اشرفی جو کہ صدر YDA ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. مدثر, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے وقت دیا. مدثر, یہ بتائے گا کہ جو NLE کے جو ایگزامز ہو رہے ہیں یہ پہلے نہیں تھے, یہ ابھی انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں, کیوں امتحان بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, پہلے یہ کہیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. بیسیکلی یہ امتحان انہوں نے انٹروڈیوس اس لیے کروایا ہے کہ اپنی خامیوں کو, اپنی کوتاہیوں کو اور اپنی جو پالیسیز ہیں جو جن کی وجہ سے ہمارا ہیلتھ سسٹم تباہ ہو رہا ہے اس کو چھپانے کے لیے انہوں نے ایک یہ سٹیپ دی ہے. بیسیکلی دیکھا جائے تو آپ یہ دیکھیں کہ جو بھی کوئی ڈاکٹر آتا ہے وہ ہر سال ہمارا اینول سسٹم ہوتا ہے ایگزامینیشن کا. آپ ہر سال کے اینڈ پہ ایک ایگزام لیتے ہیں, اس پہ اسٹوڈنٹ کو اسیس کیا جاتا ہے, خالی ریٹن نہیں ہوتا, اس میں وائیوا بھی ہوتا ہے. آپ اس کو جب سیٹسفائی ہوتے ہیں ایگزامینرز تو اس کو اگلے سال پروموٹ کر دیا جاتا ہے. اس طرح اسٹیپ وائز 5 سال ہوتے ہیں. اب اگر آپ کو لگتا ہے کہ 5 سال کا یہ NLE پہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کی جو گریجویشن تھی, آپ کی جو اسٹڈیز تھی, وہ کیا آپ اس قابل ہیں کہ آپ ڈاکٹرز بن سکیں یا نہیں بن سکیں, تو یہ تو ان کے اپنے جو تعلیمی نظام ہے اس کے اوپر سوالیہ نظام ہے, سوال ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بندہ ڈاکٹر بننے کے قابل نہیں ہے تو آپ پچھلے 5 سال ان کو پاس کیوں کرتے رہے. بیسیکلی ایشو یہ ہے کہ ان کے پاس جب آپ 5 سال پڑھ کے آ جاتے ہیں, آپ آگے ہاؤس جاب دینا مینڈیٹری ہوتا ہے. اب ہاؤس جاب کے لیے ہاسپٹلس چاہیے ہوتی ہیں, نہ انہوں نے کوئی ہاسپٹل بنائے ہیں, نہ ان کے پاس کوئی بجٹ ہے, نہ سیٹس ہیں. تو اس کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ایک, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چاہتے ہیں کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ایک رول رکھا جائے کہ جتنی ڈیمانڈ ہو اتنی سپلائی کی جائے اور باقی سب کو روک لیا جائے انٹینشنلی, یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ جی, آپ دیکھیں ابھی پچھلے دنوں میڈیاز میں بڑا زیادہ ہائی لائٹ ہوا کہ 500 WMOs کی سیٹ آئی, صرف وومن میڈیکل آفیسرز کی 500 سیٹ آئی, اور اس پہ 10,000 لوگوں نے, صرف فیمیلز نے اپلائی کیا. اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ 10,000 لوگ وہ ہیں جو سسٹم سے باہر بیٹھے ہیں, اور یہ صرف فیمیلز ہیں جن کو جو جاب لیس ہیں. اب اگر اتنا ہی تعداد میلز کی ایڈ کر لیں تو 20,000 بندہ بے روزگار بیٹھا ہے باہر ان کی پالیسیوں کی وجہ سے. اب ان کو یہ ڈر ہے کہ یہ سارے ہمارے گلے پڑ جائیں گے اور ہم لوگ ایکسپوز ہو جائیں گے. تو انہوں نے یہ ایگزام لا دیا کہ اس میں ہم ان کو سٹیپ وائز جو ایگزام میں ان کو انٹروڈیوس کریں گے کہ آپ ایگزام دیں, جب تک آپ ایگزام نہیں دیں گے تب تک ہم آپ کو جو ہے وہ سیٹ نہیں دیں گے, تاکہ لوگوں کی نظر میں بھی اور کمیونٹی کی نظر میں بھی یہ ان کے اوپر کوئی سوال نہ آئے. لیکن جب آپ لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ لوگوں کی اب سنوائی نہ ہوئی, آپ لوگوں نے تو کہہ دیا کہ ہم اسلام آباد جا کے دھرنا دیں گے, لیکن تب بھی کچھ نہ بنا, تو پھر بتائیں پھر کیا ہوگا؟ جی دیکھیے, سب سے پہلے میں یہ بات بتا دوں, انہوں نے ایک اور کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کل کے ٹیسٹ کے رزلٹ دے کے. جی میں یہ بات واضح بتاؤں کہ یہ وہ جو ٹیسٹ تھا وہ فورن میڈیکل گریجویٹس کا تھا, ٹھیک ہے, جو پہلے سے چلتا آ رہا ہے اور وہ دینا ہی ہوتا ہے. وہ بیچارے بچے 2 سال 3 سال سے انتظار کر رہے تھے. یہ ان کی نااہلی تھی کہ انہوں نے ٹیسٹ نہیں, جو اس ٹیسٹ کی ڈیٹ نہیں دے رہے تھے. ان بیچاروں کا تو سلسلہ یہ ہے جو بھی باہر سے پڑھے ہوئے آتے ہیں, فورن میڈیکل گریجویٹس جتنے بھی ہیں, وہاں پہ یہ جو ہمارے بچے گئے تھے پروٹیسٹ کے اوپر, یہ اپنی ٹوکن پروٹیسٹ ریکارڈ کروانے گئے تھے ایگزامینیشن سینٹر کے باہر, تاکہ ان کو جھنجھوڑ سکیں کہ ہم یہ چیز امپلیمنٹ نہیں ہونے دیں گے. جو فورن میڈیکل گریجویٹس کا ٹیسٹ تھا اس سے ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا, کیونکہ وہ پہلے بھی ہوتا آ رہا ہے, وہ آگے بھی ہونا ہے. ان کا لائسنسنگ پروسیس ہی یہ ہے. پہلے وہ نیب تھا, انہوں نے صرف یہ بتانے کے لیے کہ ہم نے جی ایک NLE پہ بڑا کامیاب, لیکن سارے YDA والے جو ہے وہ مدثر صاحب اس کے اندر کچھ پاکستانی اسٹوڈنٹس بھی تھے, 300 کے قریب تو پاکستانی کلیئر ہوئے اس ایگزام سے, وہ کیا چکر ہے سر؟ 15,000 میں سے 300 تھے. ایگزیکٹلی, وائی از دیٹ دا کیس, ایسا کیوں ہے؟ 900 تو فورن تھے. آپ کی بات نہیں سمجھ.
میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ باقی سارے فورن تھے، لیکن اس کے اندر جو کلیئر ہوئے ان میں 900 فورن تھے اور 300 پاکستانی اسٹوڈنٹس تھے، تو یہ آپ میں سے ہی کچھ لوگ جا کے اس کے اندر اپیئر ہوئے تھے جن میں سے 300 کلیئر ہوئے ہیں، یا یہ اسٹوڈنٹ کہاں سے آئے؟ ظاہر ہے انفارچونیٹلی آپ دیکھیں کہ اتنی زیادہ بے روزگاری ہے، اتنی زیادہ لوگ ڈاکٹرز خودکشیوں پہ آ رہے ہیں کہ 25 سال 28 سال 30 سال تک وہ بیچارے پڑھ کے فیملیز کا اپنی چیزیں ان کے پیرنٹس نے پتہ نہیں کس طرح ان کو اتنا بڑا یہاں تک پہنچایا پڑھا کے، تو وہ آگے جاب لیسنس کی اتنی زیادہ ہی ہے اور لوگ جو ہے نا وہ مینٹل النس کا شکار ہو رہے ہیں، سوسائڈ کی طرف آ رہے ہیں. تو ان میں سے شاید کچھ لوگوں نے، اب آپ دیکھیں کہ آئیڈیل سچویشن تو کہیں پہ بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. چلیے یہ بات سمجھ میں آ گئی. اچھا مدثر صاحب یہ ذرا سمجھائیے گا کہ اب یہ اتنا بڑا معاملہ، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں 15,000 آپ نے کہا کہ ینگ ڈاکٹرز ہیں. اچھا آپ لوگ ویسے بھی اپنے مسائل کے حل کے لیے نہ صرف یہ کہ آواز اٹھاتے رہیں بلکہ آپ منواتے رہیں اپنی باتیں، بھلے وہ اسٹریٹ پاور سے ہو یا جس بھی طریقے سے ہو، آپ کی بات سنی جاتی رہی ہے. یہ جب پروسیس سارا انیشیٹ ہوا تھا اس کا NLE کا، اس وقت آپ لوگوں نے آواز نہیں اٹھائی تھی کہ یہ پروسیس ایک شروع ہونے جا رہا ہے جس سے ہمیں ایگزامز بھی لیں گے اور پھر مسائل بھی ہو سکتے ہیں اور ہم اس سے اگری نہیں کرتے؟ سر میں یہ اگر آپ مجھے 1 منٹ دیں تو میں آپ کو 1 منٹ میں سارا پروسیجر بتا دیتا ہوں. ویڈیے ایک پراپر آرگنائزیشن ہے اور جو پورے پنجاب میں ہے اور اس کے ساتھ ہماری شاخت پورے پاکستان میں ہے. ٹھیک ہے. پچھلے 6 ماہ سے جب سے انہوں نے یہ PMC جو کہ خود ایک میرٹ کی بات کرتے ہیں اور یہ سارے سلیکٹڈ لوگ ہیں جو کہ پرائم منسٹر صاحب، ان کے کزن اور فیصل سلطان صاحب کے منظور نظر ہیں، یہ کسی میرٹ کے تھرو کسی الیکشن کے تھرو نہیں آئے. اور کلیم کیا جاتا ہے کہ PMC جو پہلے کے پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل تھی وہ ایک الیکٹڈ باڈی ہے. اب یہ سارے سلیکٹڈ لوگ ہیں، پہلی بات. دوسری بات یہ پچھلے 6 ماہ سے ہم نے پنجاب کے تمام بڑے اسپتالوں میں کنونشنز کیے، روڈ سائڈ پروٹیسٹ کیے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا. ملٹیپل ٹائم ہم ان کے PMC کے جو پریزیڈنٹ ہیں ارشد تقی صاحب، ان سے جا کے ملے کہ ہماری ریزرویشنز ہیں. اور دیکھیے ریزرویشنز بڑی جینون ہیں. جب بھی کوئی پالیسی آتی ہے تو وہ ریٹروسپیکٹیولی جو ہے وہ اپلائی نہیں ہوتی. جب آپ کسی کو ایک رول کے تحت انڈکٹ کرتے ہیں، آپ یہ سٹارٹ میں جب بچے فرسٹ ایئر میں آئے انہوں نے ان سے ایفیڈیوٹ لیے کہ آپ کا تعلیمی نظام یہ ہوگا، 5 سال آپ پیپر دیں گے، اس کے بعد ہاسپٹل کی یہ ذمہ داری ہوگی وہ آپ کو ہاؤس جاب دے. اب جب وہ فائنل ایئر پاس آؤٹ ہو کے ہاؤس جاب کرنے ان سے مانگنے آئے ہیں تو یہ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے اب نیا لاء بنا لیا، آپ اس کو فالو کریں. تو یہ دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں ہوتا، پہلی بات. دوسری بات یہ پھر جب ہم نے کنونشنز کی، ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا. اس کے بعد ہم نے ان کو یہ باور کرایا تھا کہ آپ نے اگر ان ساری باتوں کے باوجود ایگزام لینے کی کوشش کی تو ہم ایگزامینیشن سینٹرز کے باہر جا کے ان کو تالے لگائیں گے. اور ہم ایسا ہی کریں گے جب یہ NLE پراپر لینے جائیں گے، کیونکہ یہ صرف ایک یہاں پہ ہم نے اپنے پراپر سے مقصد یہ ہے آپ کا فیز 2 جو ہوگا اکتوبر میں. سر بالکل ایسی ہے. یہ میں آپ کو یہاں پہ ایک کلیئر چیز بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ابھی پروٹیسٹ تھا اس پہ ہم نے ایگزامینیشن سینٹر کو بند اس لیے نہیں کیا کہ یہ فورن میڈیکل گریجویٹس ہیں، ان کا ٹیسٹ تھا جو ہوتا آ رہا تھا. وہ بیچارے 3 سال سے سسٹم سے باہر بیٹھے تھے اور اس کے لیے YDA نے خود بڑی دفعہ آواز اٹھائی ہے کہ ان کا ایک پراپر سسٹم ہونا چاہیے جس کے تھرو یہ ایگزام دے کے فٹافٹ اپنی جاب کمپلیٹ کر سکے. ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے جو ہے نا اس پروٹیسٹ کے اوپر بہمانہ تشدد کیا، بچوں پہ ایسڈ پھینکا. میں خود ڈرماٹولوجسٹ ہوں. بچے کل سے 7 بچے جی بچوں میں وہ جو پروٹیسٹ پہ آپ کو وہ پانی نہیں ہے وہ ایسڈ ہے. آپ نے جو آپ کی میڈیا کے لوگوں نے وہ تصویریں جو چلے بہت بڑا یہ تو مدثر آپ بہت بڑا الزام لگا رہے ہیں کیونکہ کل ہم پیپر اسپرے کا سن رہے تھے، پھر کیمیکل اسپرے کا سن رہے تھے، لیکن ابھی آپ بات کریں کہ جی جو پانی پھینکا گیا، جو لیکوڈ تھا وہ تیزاب تھا. آپ کے میڈیا کے کیمرے اگر آپ ان چیزوں کو دوبارہ ریوائنڈ کر کے دیکھیں، ایمرجنسی میں جب بچے آئے انہوں نے اس کے اوپر جو ہمیں ان کو فرسٹ ایڈ دی ہوئی ہے، ہم نے اوپر سارے پھر تو آپ کو جا کے اس پہ پولیس کے تھانے میں مقدمہ درج کرنا چاہیے، کیونکہ آف کورس اگر تیزاب پھینکا ہوگا تو تیزاب پھینکنے کی ریپرکشنز اور ہوتے ہیں، دفعات اور ہوتے ہیں. آپ لوگ گئے ہیں ابھی تھانے میں سوالے سے؟ جی بالکل. اب میں آپ کو اپنی آج کی پالیسی بتا رہا ہوں کہ پورے پاکستان میں آج بلیک ڈے منایا جا رہا ہے. ہم اس میں کورٹ میں بھی جا رہے ہیں. وہ ہماری جنرل کونسل کی میٹنگ ہوئی صرف پنجاب کی نہیں، سندھ، بلوچستان، KP کے، کشمیر، ڈاکٹر صاحب ایک چیز یہ ہے کہ آپ چونکہ آپ نے کہا کہ آپ ڈرمیٹولوجسٹ ہیں، سے آن ورڈ ٹوکن OPD پروٹیسٹ ہوں گی. اچھا یہ تو ایک پروٹیسٹ تو چلیں اپنی جگہ ہوگی، لیکن آپ نے کہا کہ آپ ڈرمیٹولوجسٹ ہیں، آپ اسکن سے متعلق چیزوں کو سمجھتے ہیں. تو یہ اگر ایسڈ انہوں نے پھینکا ہے تو یہ تو ایک الگ ہی مقدمہ بنے گا. یہ تو اقدام قتل کا مقدمہ بھی بن سکتا ہے، یہ بھی اور دفعات بھی اس میں لگ سکتی ہیں. تو آپ نے اپلائی کیا پولیس میں گئے ہیں، آپ نے کیس کیا ہے، مقدمہ درج کیا ہے اس حوالے سے؟ جی ہم ان پہ بالکل بچے سارے کل سروسز کی ایمرجنسی میں گئے تھے، وہاں پہ ان کے ساری چیزیں ریکارڈ ہوئی ہیں، ڈاکیومنٹ ہوئی ہیں، اور ہم انہی ڈاکیومنٹس کے بیس پہ ان کے بنز کس ڈگری کے ہیں ڈاکٹر صاحب؟
जो उनके ऊपर एसिड फेंका गया था उसके जो असरात थे वो टेम्पररी थे या फिर मुस्तकिल उनके ऊपर बर्न्स उनको हुए हैं, क्या हुआ है? ये सुपरफिशियल बर्न्स थे। अच्छा, फिर तो मतलब फिर एसिड तो ना हुआ ना सर? अगर सुपरफिशियल बर्न्स थे तो सुपरफिशियल बर्न्स होते हैं, नहीं हम सुपरफिशियल बर्न्स में आपकी पहली 2 लेयर्स भी आ जाती हैं और ये स्वेयर पेनफुल होते हैं, अच्छा। ज्यादा पेनफुल होते हैं, ज्यादा इरिटेटिंग होते हैं। और अगर किसी के आप देखें ये एसिड अगर स्किन पे गिरा है तो उसने स्किन की सुपरफिशियल लेयर उड़ा दी है। अगर वो खुदा ना खास्ता किसी की आंख पे जाता है तो आंख उसकी जाया हो जाती है। क्या कोई आंख का नेमो बदल है? कोई भी केमिकल अगर पेपर स्प्रे भी लेकिन जाए ये तो बहुत वो बड़ा बड़े क्योंकि नुकसान हो आपने जो सकते इल्जाम हैं। लगाया बहरहाल बहुत प्रूफ शुक्रिया। भी करना चाहें कि किस तरीके से भी जो हमारे मुस्तकबिल के मामार है, जो हमारे यंग डॉक्टर्स हैं, इनकी जिंदगी खतरे में, तो आपको जरूर थाने जाना चाहिए। एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कोविड के बढ़ते हुए केसेस के तनाजुर में अहम फैसला लिया है सिंध हुकूमत ने, और वो ये है कि हैदराबाद और कराची में जो तमाम तर कारोबारी सरगर्मियां हैं वो रात 8 बजे तक उनको पाबंद कर दिया गया है। दीगर अजला में रात 10 बजे तक कारोबार की इजाज़त होगी। महकमा दाखिला सिंध ने नया हुक्मनामा जारी कर दिया है। दोनों बड़े शहरों में इंडोर शादियों पर पाबंदी बरकरार है और सूबे में सिनेमा और मज़ारात ताहुक्म सानी बंद रहेंगे। अब क्या इस फैसले पर ताजरों को एतमाद में लिया गया है, इस पर बात कर लेते हैं। ताजर एक्शन कमेटी के कन्वीनर रिजवान इरफान साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये नया हुक्मनामा जारी किया गया है महकमा दाखिला की जानिब से, तो क्या आप लोगों को एतमाद में लिया गया इस पर? सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे लाइन पे लिया। देखें, ये सारे नोटिफिकेशन ये इतवार को निकाले जाते हैं और आप समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कराची और हैदराबाद में लोगों ने वैक्सीनेट कराया है। और वो जो है कराची और हैदराबाद को जो है 2 दिन छुट्टी कर दी, सेफ डे, और इंटीरियर सिंध में जो है सिर्फ 1 दिन छुट्टी होगी जुम्मे को, और वहाँ 10 बजे तक का टाइम कर दिया है और यहाँ 8 बजे तक का। इस तरह से नाइंसाफी है। आप समझ सकते हैं जितना हमारा कारोबार खराब हुआ है, इतनी तकलीफ में है कराची के ताजिर जो परेशान है, लेकिन सरकार जो है कुछ समझने को तैयार नहीं। इतनी कलील मुद्दत में और इतने कलील दिनों में हम ये कारोबार नहीं कर सकते। ना हम अपने दुकानदारों को जो है किराया दे पा रहे हैं, दुकानदार हमारे, ना हम लोगों को ये सैलरी दे पा रहे हैं। लेकिन सरकार जो है ना आपसे मुशावरत करती है ना बैठती है। एक सूबा सिंध में रिजवान साहब आपने ये कहा में जो है 2 फैसले कर रहे हैं कि सबसे ज्यादा वैक्सीनेशन कराची और हैदराबाद में करवाई गई है। ये कोई स्टैटिस्टिक्स आपके पास इस हवाले से मौजूद हैं? ताजरों ने सबसे ज्यादा बिल्कुल मैं आपको दूंगा और आप खुद भी देख सकते हैं, आप पता भी कर सकते हैं कि सबसे ज्यादा कराची जो है वैक्सीनेशन और हैदराबाद में हुई है। और हमने आपने शादी हॉल की बात करी, आपने शादी हॉल इंडोर आपने बंद कर दिया है, और इंडोर आपने जो रेस्टोरेंट को जो है 50% वैक्सीनेट के साथ करने की इजाजत दी है, तो शादी हॉल को भी जो आप इंडोर जो है वैक्सीनेट की इजाजत दी ना 50%, नहीं देते आप? नहीं। अच्छा, ये जो रेस्टोरेंट्स इंडोर सर्व भी कर रहे हैं ना, उनको इजाजत नहीं है, वो ये खुद से उन्होंने इनिशिएटिव लिया है, अदरवाइज किसी भी रेस्टोरेंट को इजाजत नहीं। अच्छा, भी जैसे कि आपने कहा कि वैक्सीनेशन हुई है सबसे ज्यादा हैदराबाद और कराची में ही, आपके पास कोई पर्टिकुलर खास नंबर है, कोई परसेंटेज आपको मालूम है कि कितने फीसद जो ताजिर बिरादरी में से जो लोग हैं उनकी वैक्सीनेशन हो चुकी है? मे बी 80-85%? मैं आपको बता सकता हूँ तकरीबन 85% नहीं बल्कि 90% लोगों ने वैक्सीनेट करा ली, हमारे दुकानदारों ने। हम लोगों ने जब ये लॉकडाउन 1 हफ्ते हुआ, उसके अलावा भी जो है हमने अपनी मार्केटों में अपने करीब जो है जो वैक्सीनेशन सेंटर है वहाँ हमने कराई है। मैं तो कहता हूँ ना, आप आके चेक करें लोगों को जो वैक्सीनेट कर रहे हैं उनको कारोबार करने इजाजत दें। आपने जहाँ तक बात की शादी हॉल की, इंडोर की, ये नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि नोटिफिकेशन में इंडोर रेस्टोरेंट 50% जो वैक्सीनेट है वो कारोबार कर सकते हैं। शादी हॉल मेरे ख्याल में अब ये थोड़ा सा चेंज किया गया है। अब ये है कि जो आउटडोर रेस्टोरेंट्स हैं वो मेरे ख्याल में काम कर सकेंगे, इंडोर्स की इजाजत अभी नहीं दी गई। एनसीओसी के नए डायरेक्टिव जो हैं वो उनमें फैसले थोड़े चेंज किए गए। अब जरा ये बताइएगा कि ये तो चले गवर्नमेंट ने कह दिया कि हमने जनाब कारोबार बंद करवाना है 8 बजे, आप क्या करेंगे? बंद करेंगे 8 बजे कारोबार? देखिए, हमने हुकूमत से जो है दरख्वास्त भी कर दी है, रिक्वेस्ट भी कर दी है। जिस तरह जो आप शहरों में आप दे रहे हैं इजाजत में, हमें भी 10 बजे की इजाजत देना, क्यों नहीं देते आप? वही फैसला आप भी हमारे लिए साथ भी करें ना। कराची साथ क्यों दुश्मनी कर रहे हैं? कराची साथ जो है क्यों नाइंसाफी कर रहे हैं आप सिंध में जो है 10 बजे तक इजाजत दे रहे हैं इंटीरियर सिंध में, और 1 छुट्टी अनाउंस कर दी आपने, जबकि एनसीओसी ने 2 सेफ डे कहा था। रिजवान साहब, चलिए अब जो नई पाबंदियां भी जो की हैं, तो क्या हम ये एक्सपेक्ट करें कि आज मार्केटें आप लोगों के टाइम के मुताबिक जो कि रात 10 बजे है 10 बजे तक खुली रहेंगी, या फिर हम ये समझें कि जो उसका भी नोटिफिकेशन जारी किया गया 8 बजे
बंद हो जाएंगी? हम हुकूमत को एक दिन का टाइम देंगे, आप हुकूमत मुज़ाकरात करे। ये संडे के दिन उन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है, आप संडे के दिन भी बुला सकते थे, आपने बुलाया नहीं, आपने नोटिफिकेशन निकाल दिया। आप बैठे हैं, हम तैयार हैं ना। आप 8-10 बजे का टाइम, अभी सुबह आप 10 बज रहे हैं, 10:30 हो रहे हैं। एक और चीज भी है, जरा इस पे थोड़ी सी और क्लैरिटी आपको दे दूं कि एनसीओसी का बेसिकली ये फैसला है जिसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन की है महकमा दाखिला सिंध ने। 8 बजे का ये जो बंद करने का कहा है अक्रॉस द कंट्री, ये बात की गई है एनसीओसी की जानिब से, जो कि एक सेंट्रलाइज्ड प्लेटफॉर्म है। उसके बाद महकमा दाखिला सिंध ने ये नोटिफिकेशन जारी किया। दूसरी आपको एक और चीज क्लियर ये कर दूंगा कि इंडोर डाइनिंग अक्रॉस द कंट्री ये बंद की गई है एनसीओसी की जानिब से, जो नए डायरेक्टिव्स हैं उनके। तो सर इस हवाले से आप अपने आप को अपडेट कर लें थोड़ा सा। मैं तो अपडेट कर लूं, लेकिन आप भी नोटिफिकेशन पढ़ लें। जी जी, मैं देख चुका, मेरे सामने नोटिफिकेशन। बता रहा हूं, इंडोर डाइनिंग बंद है सर। उसमें पहले उसमें उसके नीचे भी आप देख लें तो लिखा हुआ है उसमें इंडोर डाइनिंग जो है 50% वैक्सीनेटेड के साथ इजाजत है। आप पढ़, अच्छा अब सर, वो लेकिन- शायद नया चलिए, नोटिफिकेशन निकाल थोड़ा दिया सा हो, आगे लेकिन मेरे बढ़ते पास हैं। नोटिफिकेशन है, लेकिन जो मैं आपको भेज डायरेक्टिव्स देता हैं, हूं। लेकिन जो डायरेक्टिव्स हैं कि तमाम तर तिजारती सरगर्मियां जो हैं उनको रात 8 बजे तक महदूद कर दिया गया है। हफ्ते में 2 दिन जो है वो कारोबार नहीं होगा, विच इज सैटरडे संडे। और सिर्फ ये नहीं कि कराची और हैदराबाद में, बल्कि इसको एक्सटेंड किया गया है 27 शहरों तक। क्योंकि देखिए इस कराची में सूरत हाल ये होती है कि मार्केट फ्राइडे को और संडे को बंद होती है, जबकि अगर हम लाहौर और पंजाब में देखें तो वहाँ पे मार्केट्स जो हैं वहाँ पे सैटरडे संडे को मार्केट्स बंद होती हैं। तो ये भी जरा सूरत हाल है। चले देखते जी आगे आप लोग। बिल्कुल आप सही है। जी जी चलें जी, राब्ता में जो है उन्होंने इजाजत दी है बल्कि है 10 बजे तक की, और 2 दिन की इजाजत, एक दिन छुट्टी दी है उन्हें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। रिजवान इरफान साहब हमारे साथ मौजूद थे, ताजर एक्शन कमेटी के कन्वीनर हैं। अच्छा, लेकिन ये डायरेक्टिव जो हैं जनाब एनसीओसी की थी, और एनसीओसी के डायरेक्टिव्स थे कि 8 बजे तक कारोबार और कमर्शियल जो सरगर्मियां उनको बंद किया जाए। हाँ, एसेंशियल जो सर्विसेज हैं वो जारी रह सकती हैं। उसके साथ साथ इंडोर डाइनिंग्स पर पाबंदी लगा दी गई है, इंडोर डाइनिंग्स नहीं होंगी। चले जी, क्योंकि हम देख रहे हैं दिन ब दिन केसेस भी बढ़ते चले जा रहे हैं। इसी वजह से सिंध हुकूमत का 9वीं ता 12वीं जमात के तलबा को कोरोना वैक्सीनेशन लगाने पर गौर। महकमा तालीम ने तलबा का डेटा मुरतब भी कर लिया है और आज इजलास में वैक्सीनेशन के तरीक़ेकार पर फैसला किया जाएगा। सिंध में 9वीं ता 12वीं जमात के तलबा की तादाद 5 लाख से जायद है। ये याद रहे, आप खुद देख लें कि 9th और 10th के जो बच्चे हैं वो, और साथ में फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के बच्चे, या आप ये भी कह सकते हैं कि ओ लेवल्स और ए लेवल्स के भी जो तलबा हैं अब उनकी भी जो वैक्सीनेशन है उसके बहुत जरूरी है शुरू और फिर कंप्लीट करना। अब ये बात ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब बच्चों की वैक्सीनेशन होगी तो अब जाहिर है कि वही बाकी रह गए हैं, और उनकी वैक्सीनेशन हो जाएगी तो फिर मामलात सही हो जाएंगे। क्योंकि वालिदैन की वैक्सीनेशन हो रही है, टीचर्स की वैक्सीनेशन हो रही है, नॉन टीचिंग स्टाफ की वैक्सीनेशन हो रही है, अब बच्चे अब रह गए हैं। लेकिन एक और चीज़ है मदिया, अब देखना ये होगा कि उनको वैक्सीन कौन सी लगाई जाएगी, क्योंकि उसी हवाले से फिर पता चलेगा। क्योंकि फाइजर के हवाले से कहा जा रहा है कि वो बच्चों के लिए इफेक्टिव होती है, फाइजर और बायोटेक की जो वैक्सीन है अमेरिका में लगाई गई है। मतलब जो 12 साल से ज्यादा उम्र के जो बच्चे थे उनको फाइजर लगाई गई है। अब खैर आगे बढ़ते हैं, और कल जी सियासत के वाले से बात करना जरूरी है। कल और वो भी कराची पर सियासत। जी, कराची में कल बड़ा हैपनिंग डे था, क्योंकि कल कराची में हुआ पीडीएम का पावर शो, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर ही हुआ। वो नज़र नहीं आई, गो कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने बिल्कुल कहा था कि आप इस लोगों से अपील की थी कि आप इनके जलसे को रौनक बख्शिएगा। हमने देखा कि जमीयत उलमा इस्लाम ने जो जलसे से ख़वातीन को रोकने के और ख़वातीन को दूर रखने की जो बात की थी, तो उसकी वजह से वहाँ पे जो पंडाल में जो ख़वातीन की जगह थी वो भी खाली रही। अच्छा, वो परसेंटेज भी पहले कम थी, पहले कुर्सियां ज़्यादा थी, फिर उनकी तादाद जो है वो 25 कर दी गई, फिर उसके अंदर भी खासी कम तादाद में खवातीन वहाँ पर मौजूद थी। बाद में भी कहा गया कि हमने तो ऐसा कुछ नहीं कहा कि खवातीन दूर हैं, ये भी स्टेटमेंट आई थी। स्टेटमेंट्स इस तरह की आती रहती हैं। लेकिन एक और चीज़ ये है कि वहाँ पर जो SOPs का ख्याल आजकल हम देख रहे हैं कि हमारी सियासी क़यादत भले गवर्नमेंट साइड से हो या फिर अपोजिशन से हो, वो ख्याल नहीं रखते। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 3 साल मुकम्मल होने पर जो कन्वेंशन हुआ था उसकी सूरत हाल हमारे सामने थी। नो SOPs वर फॉलोड, हालांकि वज़ीर आज़म साहब वहाँ पर मौजूद थे। और अब ये जो जलसे हो रहे हैं यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि लोगों के अंदर फासला ना होने के बराबर है, लेकिन शायद खौफ सियासी क़यादत में दावे खत्म बहुत हो बड़े चुके हैं। किए गए इशफाक। ये जो मरकजी क़यादत जो कल पीडीएम का जलसा हुआ है, उसमें मरकजी क़यादत ने अपने खिताब में लाखों का समुंदर इस्लामाबाद ले जाने का ऐलान किया है, लेकिन तारीख नहीं बताई कि कब और कहाँ ये जलसा होगा। मतलब आई नो इस्लामाबाद में होगा, लेकिन कौन सी जगह पे। अपोजिशन लीडर नून लीग के सदर शहबाज शरीफ ने हुकूमत पर तनकीद के खूब तीर चलाए। उनका कहना था कि अवाम को झूठे वादों से टरखाया जा रहा है। करना है
کہ اس مہنگائی کے طوفان کو روکنے کے لیے ہمیں اب عوامی ریلا لے کر جانا ہوگا اور اسلام آباد میں اس کو خس و خشاک کی طرح بہانا ہوگا. عمران خان نیازی جو دن رات جھوٹ بولتا ہے, کنٹینر میں کھڑے ہو کر کہتا تھا ڈالر کے مقابلے میں 1 روپیہ گر جائے تو سمجھو کہ وہ وزیر اعظم کرپٹ ہے. بجلی کے بل ان میں اضافہ ہو جائے تو وزیر اعظم کرپٹ ہے. عمران خان تو 350 کنال بنی گالا کے محل میں بیٹھ کر ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں. عمران خان کو کیا پتا جو کہ اس محل میں رہتا ہے غریب خاندان کس طور زندگی بسر کر رہا ہے. ادھر بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے دوستوں نے دھوکہ دیا, اب اپنے بل پر لڑیں گے اور تمام غیر جمہوری جماعتوں کو بھگائیں گے. خیر, پورے خطاب کے دوران ان کا کہنا تھا کہ ملک کو بچانا ہے تو ملک بھر کے جیالوں کو جگانا ہوگا. سے دوستوں پہ بھروسہ کیا ہے کہ ان سب نے ہمیں دھوکہ دیا ہے. اب پاکستان پیپلز پارٹی کافی ہے. ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر اپنی جماعت کا سیاست کریں گے, ان ساری غیر جمہوری قوتوں کو بھگائیں گے. ملک بھر میں جیالوں کو جگانا ہوگا اگر ہم نے پاکستان کو بچانا ہے. اچھا, دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان وہ بھی کافی پیش رہے اپنے بیانات میں. انہوں نے کہا کہ پاکستان کو کہاں پہنچا دیا ہے. معاشی حالات کی وجہ سے لوگوں کے لیے راشن لینا مشکل ہو گیا ہے. پاکستان نااہلوں کے لیے نہیں بنا تھا. لوگوں اٹھو اور انقلاب لاؤ. ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اسلام آباد کی جانب مارچ بھی کریں گے. تو جناب اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں مزید. تحریک انصاف کے رہنما صداقت عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ جی, آپ نے وقت نکالا. صداقت صاحب, یہ فرما رہے ہیں شہباز شریف صاحب کہ سوائے جھوٹے وعدوں کو کچھ نہیں دیا اور کراچی پیکج کے نام پر بھی عوام کو دھوکہ دیا گیا. کیا واقعتاً ایسا ہے؟ شہباز شریف صاحب کراچی گئے ہیں اور پی ڈی ایم کے پروگرام میں گئے ہیں. انہیں کچھ نہ کچھ تو بات کرنی تھی. تو پاکستان میں جنرلی پاکستان میں پسماندگی اور کراچی میں تو بہت برے حالات ہیں. تو ان کو اپنے پرانے دوست زرداری صاحب جن کی وہاں پہ حکومت ہے 13 سال, ان سے سوال کرنا چاہیے تھے. اور جو شہباز شریف صاحب نے وہاں کراچی کو بتانا چاہیے تھا کہ جو انہوں نے 13 سال پہلے وعدہ کیا تھا کہ زرداری صاحب کا پیٹ پھاڑ کے ان سے کرپشن کی لوٹ مار کا حساب لیں گے. میرا خیال ہے ان کو اس پہ بات کرنی چاہیے تھی, کیونکہ وہ 18ویں ترمیم کے بعد پیپلز پارٹی کا ایک انڈر ایریا ہے جو ان کو چلا رہے ہیں. بالکل کراچی کے جو حالات ہیں بہت خراب ہیں. کراچی میں سڑکیں ٹوٹی پوٹی ہیں, کوئی بس سسٹم نہیں ہے, کوئی ایمرجنسی رسپانس سسٹم نہیں ہے, کوئی 112 نہیں ہے, کوئی ایمبولنس سسٹم نہیں ہے. وہاں پہ لوگوں کو نالے بند ہیں, کچرے کے ڈھیر ہیں, اور ساری باتیں ٹھیک ہیں. اور یہ ہی سوال ہمارا بھی ہے, اور اگر پی ڈی ایم نے بھی سوال اٹھایا ہے پیپلز پارٹی کی حکومت پہ تو وہ ٹھیک ہے. جہاں تک شہباز شریف صاحب کا مرکزی حکومت پہ تنقید ہے تو اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کے لیے وہ تنقید تو کریں گے, لیکن تنقید کو لوگوں نے کتنا سنا ہے, لوگ کتنا رسپانس دے رہے ہیں, شہباز شریف صاحب پاس کراچی میں کتنی سیٹیں ہیں, کتنے کینڈیڈیٹس ہیں, تو یہ ساری باتیں وہ ہیں کہ ویسے ہی وہ بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ. یہاں پہ کراچی شہر میں پی ٹی آئی ہے, ایم کیو ایم ہے, اور پیپلز پارٹی کے کچھ علاقوں میں اسٹرینتھ ہے. لیکن یہ یہاں پہ ہم دیکھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ میں اسپیسیفکلی کراچی میں اپنے کریئر کو لے کے کافی زیادہ پازیٹیو نظر آ رہی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک تو پہلے ہمارے پی ڈی ایم ہمارے دوستوں نے ہمیں دھوکہ دیا تھا, پھر ساتھ میں انہوں نے کہا کہ ہم اپنے بل پہ لڑیں گے اور تمام غیر جمہوری پارٹیوں کو بھگائیں گے. اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, بلاول صاحب کو اپنے علاوہ صاحب غیر جمہوری لگتا ہے. ان کو سندھ کا الیکشن جس سے وہ جیت کے آئے وہ ٹھیک لگتا ہے, اور باقی سب سلیکٹڈ لگتے ہیں. تو بلاول صاحب کی اس بیماری کا تو ہمارے پاس کوئی علاج نہیں ہے جو ان کو کوئی غلط فہمی یا خوش فہمی ہے. ان کو تو صرف یہ جواب دینا چاہیے کہ 13 سال سے سندھ میں ان کی حکومت ہے, انہوں نے کیا ڈیلیور کیا. پنجاب میں, بلوچستان میں, کے پی میں اور وفاق میں تو ایک تعلیم کا اصلاحات بھی آ گئی, سنگل سلیبس بھی آ گیا, صحت کارڈ ان چاروں صوبوں میں, تینوں صوبوں میں صحت کارڈ آ گئے, جی بی اور کشمیر میں بھی صحت کارڈ جا رہا ہے. 100% 100% لوگوں کو ہیلتھ کی انشورنس ملے گی, اور وہ کور ہوں گے پرائیویٹ سیکٹر میں, اور پبلک سیکٹر میں ان کا علاج مفت ہوگا. تو بلاول صاحب اپنا کمپیریزن کریں باقی صوبوں سے کہ سندھ جو ایک بہت بڑی ایک ثقافت تھی, اور کراچی پاکستان کا معاشی ہب تھا, اس کے اتنے برے حالات کیوں ہو گئے؟ ٹھیک ہے جی, بہت صداقت علی عباسی صاحب. اور ظاہر ہے کہ الزام تراشی کا سلسلہ جاری رہتا ہے, سیاسی بیان بازیاں ہوتی ہیں. کراچی پیکج جس کا حجم جو ہے وہ 1100 ارب روپے تھا,
اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ خرچ ہو چکا ہے, ہوگا, یا کچھ قسمت بدلے گی کراچی کے عوام کی. لیٹس سی واٹ ہیپنس. اب ایک اور اہم معاملہ جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بچوں کے اسکول کھل گئے ہیں اور بچے جب اسکول جائیں گے تو آلموسٹ 5 گھنٹے کے لیے اسکول جائیں گے, اور ایسے ٹائم میں جب آپ کو پتا ہے کووڈ بھی ہے اور ماں باپ کو بہت زیادہ پریشانی میں بچوں کی صحت کی, اور وہ چاہتے ہیں کہ بچے کو کوئی ایسا لنچ باکس ہے جس سے بچے کی جو صحت ہے وہ اچھی ہو, اس کی امیونٹی بڑھے. سو اب سوال ہی پیدا ہو رہا ہے جناب کہ بچوں کو لنچ میں کیا دیا جا سکے, کیونکہ پھل دے تو بچے باقی بچے مائنڈ بھی کر جاتے ہیں, جیسے امریکہ میں مذاق اڑاتے ہیں. ہاں ایک بچے کو لنچ باکس میں پھل دے دیے تو باقی بچوں نے اس کو بلی کیا. لیکن میں ایک اچھا کام کر لیتا تھا, میں جا کے شیئر کر لیتا تھا, اور کسی کے پاس کوئی اچھی چیز ہوتی تھی تو وہ اور اپنی چیز کو ہاں یہ میں کرتا تھا اکثر و بیشتر, اور امی بھی بڑی خوش ہوتی تھی کہ بچہ کھا کے آیا ہے. تو اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ریشا خان, جو کہ ماہر غذائیات ہیں, ڈاؤ یونیورسٹی ہاسپٹل سے ان کا تعلق ہے. بہت شکریہ ریشا, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ بتائیں, یہ بڑا مسئلہ ہے, بڑا چیلنجنگ سی چیز ہے کہ کوئی ایسی چیز دیں کہ جو بچے وہاں پر جا کے کھا بھی سکیں, اور پھر ظاہر ہے کہ نیوٹریشیس بھی ہو اور ان کے لیے بہتر بھی ہو. کیسے چناؤ کیا جائے, کیونکہ بچے لے کے جاتے ہیں وہاں پر جا کے, اکثر کھانا ٹھنڈا بھی ہو جاتا ہے تو وہ اور ہی بور ہوتے ہیں اس سے. پریکٹیکلی ایسی چیز دینی چاہیے جو کہ ہمیں زیادہ دیر تک بچے کے پیٹ میں کہتے ہیں غذا بھی دے, اور ساتھ میں ان کا پیٹ بھرا بھی رکھے کافی, کیونکہ ٹائمنگ اسکول کی 5 گھنٹے ہوتی ہیں. پھر جو ہمارا ایک پورا ایک روٹین ہوتا ہے, ہمارے یہاں کا ایک ٹیمپریچر ہے, اس کے لحاظ سے بچے کو زیادہ ایسی غذا دینی چاہیے جو کہ اس کا پیٹ بھی بھرا رکھے اور فریش بھی رہے. جیسے فروٹس ہو گئے, یا پھر کوئی بھی ویجیٹیبلس ہو گئے, یا پھر سینڈوچز ہو گئے. عموماً کیا ہوتا ہے کہ پیرنٹس جو ہیں ساتھ میں نگٹس دے دیتے ہیں یا نوڈلس دے دیتے ہیں, ایسی چیزیں جو وقت پہ ٹھنڈی ہو جاتی ہیں اور پھر وہ اپنی پیلیٹیولی اپنا ٹیسٹ بھی چھوڑ دیتی ہیں. تو بچے کو ایسی غذا دینی چاہیے جو اس کا دیر تک پیٹ بھی بھرا رکھے, اور اس کے لیے پوری ماہر. جیسے میں کمپلیکس کاربس کے والے سے بات کی جاتی ہے, کیونکہ آپ نے کہا کہ ایسی چیز دی جائے جو پیٹ میں زیادہ دیر ہے, تو اس میں کمپلیکس کاربس آ جاتے ہیں. تو اس میں پھر ہم بچوں کو اچھے براؤن بریڈ کے سینڈوچز بنا کے دے سکتے ہیں, فروٹس دے سکتے ہیں. ہم سے نہیں کھائے جاتے, بچے کیسے کھائیں گے؟ لیکن آج کل کے بچے بھی جو ہے وہ بڑے کانشیس ہیں, بچوں میں اچھی بات ہے ٹیسٹ ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا ہے. اس کو ہم طرح طرح سے بنا کے دے سکتے ہیں, یا تو اس پہ بٹر لگا کے, بچے کی فیوریٹ جیم ہوتی ہے, اس طرح کا اس کا اگر ٹیسٹ ڈیولپ کر کے دیا جائے تو بچے بالکل کھا لیتے ہیں. اچھا, ایک اور چیز بھی کنسرننگ نہیں ہے کہ ہم جیسے آفس وغیرہ میں اپنا کوئی کھانا لے کے آتے ہیں تو ہمارے پاس ریفریجریٹرز وغیرہ ہوتے ہیں جن میں ہم کو پراپرلی رکھ سکتے ہیں ٹیمپریچر پہ. اسکول لے کے جائیں گے تو آپ کے بستے میں پڑے رہ کے اس کے خراب ہونے کے چانسز, اسپیشلی فروٹس اگر ہوں تو. فروٹس میں پھر ہم لوگ جو زیادہ تر ہوتا ہے کہ مائیں عموماً جو ہوتی ہیں کاٹ کے دیتی ہیں پھل, تو اس کی وجہ سے وہ جلدی خراب ہونے لگتا ہے. تو پھر اگر ہم لوگ ایک ثابت فارم میں دے, جیسے سیب رکھ دیا یا آڑو رکھ دیا, یا پھر ہم لوگوں نے کچھ گریپس رکھ دیے, تو وہ اتنی جلدی خراب نہیں ہوتے, پھر وہ بچہ لے کے جا سکتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے. کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں, مائیں کی کوشش ہوتی ہے بچوں کو نا فرائز دے سکیں, کیونکہ ماں کو ہوتا ہے کہ بچے ہیلدی بھی ہو, کھا کر آئیں. فرائز ہر بچے کو پسند ہے. سو آپ کو لگتا ہے کہ فرائز دینا, کوئی بھی چیز جو تلی ہوئی بچے کو دے رہے ہیں, چاہے وہ پروسیس فوڈ میں نگٹس ہو یا کچھ بھی ہو, وہ ہیلدی ہے بچے کے لیے؟ بالکل بھی ہیلدی نہیں ہے, کیونکہ وہ ایک مین اسٹریم ٹائم ہوتا ہے بچے کا, اسنیکنگ ٹائم. اس ٹائم پہ اس کو فروٹس کی طرف یا دوسری چیزوں کی طرف متوجہ کرنا چاہیے. فرائز دے کے, ایک ریسرچ کے مطابق جو بچے ارلی اوبیسٹی میں ہوتے ہیں, بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ آگے جا کے ان کو کوئی بھی کاموربڈس ہو جانا, جیسے ڈائبٹک ہو جاتے ہیں یا بلڈ پریشر کی پرابلمس ہو جاتی ہیں. تو ان کا ٹیسٹ ایسے ڈیولپ کرنا چاہیے کہ ان کو نگیٹس, فرائز اور ایسی چیزوں سے ہٹا کے رکھنا چاہیے. ایک اور چیز بھی ہے کہ جو ہمارے اسکولز ہیں ان کی جو کینٹین ہوتی ہے اس کے اوپر کتنا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے اس حوالے سے کہ وہ کیا چیزیں وہاں پر بچوں کو سرو کر رہے ہیں. بالکل, کیونکہ لیٹس ہوپ کہ ہم جاتے ہیں اور بچوں کو ہم نے کوئی بھی ایسی چیز دی ہے کہ جو بڑی انٹرسٹنگ ہے ہماری نظر میں, لیکن وہاں پر انہیں جناب چپس مل رہے ہیں, وہاں پر انہیں طرح طرح کے رولز مل رہے ہیں, فریزی ڈرنکس مل رہی ہیں, کولڈ ڈرنکس مل رہی ہیں. تو وہ پھر اسکول انتظامیہ کا بھی اس میں کردار ہونا چاہیے. بالکل, اس کے اندر کردار, اس کا ایک گورنمنٹ لیول پر بھی کردار ہونا چاہیے. ایک اسکول لنچ پروگرامس ہوتے ہیں جن کے اندر بچوں کی باقاعدہ روزانہ ایک مینیو بنایا جاتا ہے جس کے اندر ہر طرح کا فروٹ, ویجیٹیبل, ایسی سروسز ہمارے اسکولس میں بھی ہونی چاہیے. اور جن میں نہیں ہو سکتی ان میں بیٹر ہے کہ فریزی ڈرنکس کو یا فرینچ فرائز کو پروموٹ ہی نہ کیا جائے. بالکل مل جاتا ہے, بالکل ہٹا دیا جائے. باہر کے اسکول میں ہم دیکھتے ہیں چھوٹا سا پیکٹ ملتا ہے, چاہے وہ پلاسٹک کا پیکٹ ہو, اس کے اندر جو ہے کٹی ہوئی آپ کو سیکشنز ہوتے ہیں, مل جاتے ہیں, آپ کو فروٹس مل جاتے ہیں. اچھا, ڈیٹس کے بارے میں بتائیں, کھجوروں کے بارے میں بتائیں, کیا بچوں کو اگر ناشتے میں کھجور دیں بچوں کے لیے وہ کتنا اچھا ہے؟ وہ اس لیے بہت اچھا ہے. اور کھجور
کھجور بھی، کیونکہ اس میں فائبرز بہت اچھے ہوتے ہیں، الیکٹرولائٹس بہت اچھے ہوتے ہیں اور بہت اچھا سیٹائٹی لیول ہوتا ہے. وہ شوگر جو ہمیں پورے دن کے شروع میں چاہیے ہوتی ہے وہ بھی اس میں مل جاتی ہے. تو بچوں کے لیے اور بڑوں کے لیے بھی ایون ڈیٹس ایک بہت اچھا ناشتہ ہے. سیٹائٹی لیول ہوتا ہے تو اس سے آپ کافی دیر تک اپنے آپ پیٹ کو بھرا رہتا ہے، فلنس محسوس اور انرجی بھی آپ کی برقرار رہتی ہے. یوزلی طور پہ ہم دیکھتے ہیں جب بچے گھر کو واپس آتے ہیں تو بچے بڑے ڈرینڈ ہوتے ہیں، بچوں کو سمجھ نہیں آ رہا تھا اور بھوک لگ رہی ہوتی ہے، کسی اور کا لنچ بھی کھا کے آ رہے ہیں. اس لیے ایسا ہوتا ہے کہ فوراً چھٹی کے بعد بچوں کو جو باہر سے گندلا چیز ملتی ہے نا بچے وہ خرید بھی لیتے ہیں. بہت شکریہ جی، عریشہ ہمارے ساتھ موجود تھی. اب دیکھیں بچوں کے فٹ رہنے کے لیے ضروری ہے کہ بچوں کو اچھا لنچ باکس دیا جائے، اور بڑوں کے فٹ رہنے کے لیے ضروری ہے کہ بڑے جو ہے نا وہ ایکسرسائز ضرور کریں. آف کورس ڈائٹ آپ کی اچھی ہونی چاہیے، اچھے طریقے سے نیند پوری کریں، ورک آؤٹ بھی ہونا چاہیے. بھاگیں دوڑیں. امیجن کریں، ہم آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں، مطلب ٹھیک ہے ورک آؤٹ کرنا ہے لیکن آپ ورک آؤٹ کے اتنے بھی کیا دل دادا ہیں کہ آپ اپنی شادی والے دن اسٹیج پہ پش اپس لگا رہے ہیں. کتنا مزہ آئی ہے. 2 دن تک ایسے ہی کرتے رہیں. 2 دن مطلب کہ ورلڈ ریکارڈ بھی ویسے قائم کر سکتے تھے، بٹ آئی بلیو یہ بھی بڑا ریکارڈ ہے. اور آپ کو ایسے مزے کی بات بتاؤں، یہ دونوں جو دلہا دلہن ہے نا یہ فٹنس ایکسپرٹ بھی ہیں، ٹھیک ہے. اور اسی لیے میرے خیال سے انہوں نے پش اپس لگا کے لوگوں کو بتایا بھائی کہ دیکھیں چاہے آپ کی شادی ہو یا چاہے آپ شادی کے منڈپ میں ہو، کچھ بھی ہو، پش اپس لگانا میرا مطلب ہے ورک آؤٹ کرنا از ویری امپورٹنٹ، بہت ہی امپورٹنٹ. آپ سے یہاں پہ اجازت لیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، شاد رہیے، آباد رہیے، کووڈ سے دور رہیے. اللہ اور پش اپس لگاتے رہیے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.